जिन स्टोरीज 2.0 पर खुशामदीद। वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करें और नई वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन जरूर प्रेस करें। शुक्रिया। उमरो यार ने आंसू भरी निगाहों से शहजादी अंजुम की तरफ देखा, मगर शहजादी अंजुम नफरत से मुंह फेरे दूसरी तरफ देख रही थी। उमरो ने नहायत दुख भरे अंदाज में अपना सर झुका लिया। जाओ उमरो, चले जाओ यहाँ से। मैं तुम्हारी सूरत भी देखना नहीं चाहती और आइंदा कभी भूल कर भी इस तरफ मत आना। समझ लो, तुम्हारे लिए मैं मर गई और मेरे लिए तुम। शहजादी अंजुम ने रूखे लहजे में कहा और उमरो यार तड़प कर रह गया। नहीं मेरी बहन, ऐसा मत कहो। मैं तुम्हारे मुंह से ऐसी बात नहीं सुन सकता। खुदा के लिए मेरे साथ ऐसा जुल्म मत करो, वरना मैं मर जाऊंगा। तुम नहीं जानती मेरी प्यारी बहन, मैं तुमसे किस कदर मोहब्बत करता हूँ। इस दुनिया में मेरे दुख दर्द बांटने वाली और मेरे साथ खुशियों में शरीक रहने वाली एक तुम ही तो बहन मिली थी। आज तुम महज एक सोने का ताज जिस पर फूल मोती जड़े हुए हैं, उसके हसूल के लिए एक भाई का साथ छोड़ रही हो और उससे जीने मरने तक का नाता खत्म कर रही हो। तुम्हें अपने भाई की जिंदगी का जरा भी एहसास नहीं। तुम जिस फूल मोती ताज की बात कर रही हो, जानती हो वो कहाँ है और उसे हासिल करने वाला क्या से क्या हो जाता है? उमरो यार ने रुंधे हुए लहजे में कहा। जानती हूँ, अच्छी तरह से जानती हूँ। फूल मोती ताज तिलिस्मे होशरुबा के सरदार अफरासियाब के एक बहुत ही खास जादूगर सलाटा के पास है, और जिसके पास फूल मोती ताज होता है वो दुनिया का सबसे खुशनसीब इंसान होता है। उसकी जिंदगी में कोई ख्वाहिश रद्द नहीं जाती और वो जो चाहे एक लम्हे में हासिल कर सकता है। इसके अलावा उस ताज के मालिक को कभी मौत नहीं आती और ना ही कोई दूसरा उसे किसी किस्म का नुकसान पहुंचा सकता है। शहजादी अंजुम ने कहा और उसके लहजे में बेहद सर्द मोहरी थी। और तुम शायद ये नहीं जानती शहजादी कि उस ताज का मालिक किस कदर जालिम और सफाक हो जाता है। इंसान को इंसान नहीं समझता, किसी जानदार पर रहम नहीं करता। और शहजादी अंजुम, इस ताज की हिफाजत के लिए उस पर हर रोज किसी इंसान का खून डालना पड़ता है। क्या तुम ये सब कुछ करने के लिए तैयार हो? क्या तुम हर रोज किसी इंसान को कत्ल करके उसके खून से ताज को गुसल दे सकती हो? बताओ शहजादी, खामोश क्यों हो? उमरो यार के हलक से गुर्राहट भरी आवाज निकली। एक लम्हे के लिए शहजादी अंजुम खामोश हो गई और परेशानी के आलम में अपने होंठ काटने लगी। फिर उसने दांत चबाते हुए उमरू की तरफ देखा। हाँ, मैं ये सब कुछ सहने और करने के लिए तैयार हूँ उमरू। तुम ज्यादा बातें ना बनाओ। तुम सिर्फ मुझे ये बताओ कि तुम मेरे लिए फूल मोती ताज हासिल करके ला सकते हो या नहीं। शहजादी अंजुम का लहजा बेहद रूखा था। अगर मैं कहूँ कि ये मेरे लिए मुमकिन नहीं तो? उमरो यार ने होंठ चबाते हुए कहा। तो फिर आज से ना तुम मेरे भाई हो और ना ही मैं तुम्हारी बहन। इस मुकद्दस रिश्ते को हमेशा हमेशा के लिए खत्म समझो और यहाँ से चले जाओ और फिर कभी भूल कर भी इस तरफ का रुख मत करना। शहजादी अंजुम ने कहा और उमरो यार की आंखों में आंसू उमड़ आए, जिसे देखकर शहजादी अंजुम ने नफरत से मुंह दूसरी तरफ फेर लिया। ठीक है शहजादी, मेरी बहन, अगर तुम्हारा यही फैसला है तो फिर मैं यहाँ से हमेशा के लिए चला जाता हूँ। अगर तुम मेरी जान भी मांगती तो मैं हंसकर तुम्हारे सामने अपने सीने में खंजर घोंप लेता, गर्दन काट कर तुम्हारे कदमों में डाल देता। मगर तुम मुझसे एक ऐसी शैतानी चीज का मुतालबा कर रही हो जिसे अगर मैं चाहूं भी तो तुम्हें लाकर नहीं दे सकता। मैं जानबूझकर तुम्हें इन शैतानी चक्रों में नहीं पड़ने दूंगा। तुम एक नेक और मासूम शहजादी हो। इन शैतानी झमेलों का तुम्हें इल्म नहीं है। इसके लिए किस कदर घनावने और खौफनाक अमल करने पड़ते हैं। मैं तुम्हें जानबूझकर मौत के अंधेरों में जाने की इजाजत हरगिज हरगिज नहीं दे सकता, कभी नहीं। उमरों का लहजा फैसला कुन था। तो फिर उठो और यहाँ से चले जाओ, मगर जाने से पहले मेरा ये भी एक फैसला सुन लो उमरो यार। मैं उस फूल मोती ताज को हर सूरत में हासिल करूंगी। मैंने तुम्हें यहाँ अपनी मदद के लिए बुलाया था कि तुम मेरी कोई ख्वाहिश रद्द नहीं करते और मेरी बात सुनकर पहले की तरह मेरे लिए तिलिस्मे होशरुबा से इस फूल मोती ताज को भी हासिल कर लाओगे। मगर खैर कोई बात नहीं, अगर तुम नहीं लाकर दोगे तो खुद मेरे बाजुओं में भी इतनी ताकत है कि मैं उस ताज को हासिल करने के लिए जा सकूं। ज्यादा से ज्यादा ये होगा ना कि मैं उस ताज को हासिल नहीं कर सकूंगी और उस खौफनाक जादूगर के हाथों मारी जाऊंगी। अच्छा है, कम अज कम दुनिया को ये तो पता चल जाएगा कि इस दुनिया में बहन भाइयों के सिर्फ नाम के रिश्ते होते हैं। वक्त पड़ने पर वो बेगानों की तरह पराये हो जाते हैं। और फिर उमरो यार, तुम मेरे कौन से सगे भाई हो? तुम तो राह चलते एक जंगल में मुझे मिले थे। तुम्हारी हंसी मजाक की बातें और तुम्हारे कारनामे सुनकर मैंने तुम्हें अपना भाई बना लिया था। काश मेरा कोई सगा भाई होता तो वो मेरे लिए, मेरी ख्वाहिश के लिए अपनी जान पर भी खेल जाता। जाओ उमरो यार, जाओ, मुझे तुमसे कोई गिला नहीं। शहजादी अंजुम ने इंतहाई गुलूगीर लहजे में कहा और दोनों हाथ मुंह पर रखकर रोने लगी। उसकी बातें सुनकर और उसे रोता देखकर उमरो यार तड़प कर रह गया। ऐसी बातें ना करो मेरी प्यारी बहन, मैं तुम्हें अपनी सगी बहनों से भी ज्यादा अजीज रखता हूँ। तुम
तुम परेशानी के बाइस उमरू से बोला ही नहीं गया। मत कहो मुझे अपनी झूठी जुबान से बहन। अगर तुम मुझे अपनी सगी बहन समझते तो तुम मेरी ये मामूली सी ख्वाहिश पूरी ना कर देते। मैंने तुमसे सूरज चांद सितारे लाने को तो नहीं कहा, एक मामूली सा ताज ही तो मांगा था। जाओ, नहीं चाहिए मुझे ताज, दूर हो जाओ मेरी नजरों के सामने से। मैं तुम्हारी सूरत भी नहीं देखना चाहती। शहजादी अंजुम ने रोते हुए चीख कर कहा। साथ ही उसने जोर से 3 बार ताली बजाई। फौरन ही 2 मुहाफिज लड़कियां अंदर दाखिल हुईं। ले जाओ उमरू को यहाँ से और उसे फिर कभी हमारे कमरे की तरफ मत आने देना। शहजादी अंजुम ने चीख कर मुहाफिजों को हुक्म दिया और उमरू ने परेशान और गुस्से के आलम में होंठ भींच लिए। वो एक गहरी सांस खींचता हुआ उठ खड़ा हुआ। दोनों मुहाफिज औरतें उसके करीब आ गईं। उमरू ने पहले उनकी तरफ देखा, फिर शहजादी अंजुम की तरफ देखने लगा, जो दूसरी तरफ मुंह फेरे रो रही थी। उमरू होंठ चबाता हुआ पलटा और तेज तेज कदम उठाता हुआ शहजादी अंजुम के कमरे से बाहर निकलता चला गया। उसके जाते ही शहजादी अंजुम के कमरे का एक पर्दा हिला और पर्दा हटाता हुआ एक नहायत खूबसूरत नौजवान, जिसने नहायत कीमती और शहजादों जैसा लिबास पहन रखा था, बाहर आ गया। उसके चेहरे पर एक मुस्कुराहट थी। वो मुस्कुराता हुआ और आहिस्ता आहिस्ता चलता हुआ शहजादी अंजुम के करीब आ गया। उसके कदमों की आवाज सुनकर शहजादी अंजुम ने सर उठाया। नौजवान पर नजर पड़ते ही उसकी आंखों में चमक आ गई और उसके लबों पर भी मुस्कुराहट फैल गई। शहजादा फरियाद, तुम? मेरा मतलब है आप कब आए? शहजादी अंजुम ने जल्दी जल्दी अपनी आंखें साफ करते हुए कहा। अभी। शहजादा फरहाद ने मुस्कुराते हुए मुख्तसर सा जवाब दिया। ओ, अच्छा किया शहजादा फरहाद, तुम आ गए। अभी अभी यहाँ से उमरू अय्यार गया है। मैंने उसे। शहजादी अंजुम ने कुछ बताना चाहा, लेकिन शहजादा फरहाद ने उसे कहने से रोक दिया। मैं जानता हूँ शहजादी, मैंने आप दोनों की सारी बातें सुन ली थी। आप समझ रही हैं कि उमरू अय्यार आपका काम नहीं करेगा। ऐसा नहीं है शहजादी अंजुम, वो आपके लिए फूल मोती ताज लेने के लिए तिलिस्मे होशरुबा जरूर जाएगा। शहजादा फरहाद के होंठों पर एक दिलकश मुस्कुराहट थी। ये कैसे हो सकता है? उसने तो साफ तौर पर मुझे इनकार कर दिया था। वो तो। शहजादी अंजुम ने हैरान होकर कहा, मगर शहजादा फरहाद ने एक बार फिर उसकी बात काट दी। सब कुछ मुमकिन हो सकता है भोली शहजादी, बस आप मेरा एक छोटा सा काम कर दें, फिर देखें तमाशा। शहजादा फरहाद बदस्तूर मुस्कुरा रहा था। क्या कहा? शहजादी अंजुम ने हैरानी से पूछा और शहजादा फरहाद सरगोशी में उसे कुछ बताने लगा, जबकि शदीद परेशानी और खौफ से शहजादी अंजुम का चेहरा बिगड़ता चला गया। नहीं नहीं शहजादे, मैं तुम्हारा ये काम नहीं कर सकती, मेरे लिए ये मुमकिन नहीं। शहजादा फरहाद के खामोश होने पर शहजादी ने शदीद घबराहट ज़दा अंदाज में जवाब दिया और शहजादा फरहाद के लबों से मुस्कुराहट गायब हो गई। इनकार की तुम्हारे पास कोई गुंजाइश नहीं है शहजादी अंजुम। वादे के मुताबिक तुम्हें मेरा हर कहा मानना होगा, वरना तुम इसके अंजाम से अच्छी तरह से वाकिफ हो। शहजादा फरहाद का लहजा इस बार कदरे सर्द था। उसने दोनों हाथ उठाकर लहराए। दूसरे ही लम्हे वो अचानक वहां से गायब हो गया। शहजादी अंजुम का चेहरा धुआं धुआं हो रहा था और उसकी आंखों में बेपनाह खौफ की परछाइयां नजर आ रही थी। उमरो यार का जहन अजीब मखमसे में फंसा हुआ था। उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि आखिर शहजादी अंजुम को हुआ क्या है। उसे इस फूल मोती ताज के मुतल्लिक किसने बताया है और शहजादी अंजुम इससे इस कदर रूखे अंदाज में क्यों पेश आ रही थी? जिस अंदाज में शहजादी अंजुम ने उससे बातें की थी, उमरो यार का जी चाह रहा था कि वो भी और इसी वक्त यहाँ से वापस सरदार अमीर हमजा के लश्कर में चला जाए। मगर एक गिरा सी थी जो उसके जहन में लग गई थी। उसने सोचा कि उसे बादशाह सलामत से मिलना चाहिए। चुनाचे वो शहजादी अंजुम के कमरे से निकलकर दरबार की तरफ बढ़ता चला गया। आओ आओ उमरो यार, आज इस तरफ का रास्ता किस तरह से भूल गए हो? बादशाह सलामत ने जो उमरो यार को देखा तो मुस्कुराकर उससे पूछा। उमरो यार ने झुककर नहायत मोदबाना अंदाज में बादशाह सलामत को सलाम किया। बादशाह सलामत के इशारे पर एक वजीर ने फौरन अपनी निशिस्त छोड़ दी। बादशाह सलामत ने उमरू को इस कुर्सी पर बैठने को कहा और उमरो यार उनका शुक्रिया अदा करते हुए वहां बैठ गया। क्या बात है उमरो यार, खासे उलझे उलझे और परेशान दिखाई दे रहे हो। सब खैर तो है? शहजादी अंजुम से मिले हो? वो कई रोज से तुम्हारा पूछ रही थी। बादशाह सलामत ने उमरो यार की तरफ गौर से देखते हुए पूछा। जी बादशाह सलामत, मैं अभी शहजादी साहिबा से ही मिलकर आ रहा हूँ। वो असल में वो। उमरू ने परेशानी से भरपूर लहजे में कहा। उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि वो बादशाह सलामत को क्या बताए। हाँ हाँ बताओ, झिझक क्यों रहे हो? बादशाह सलामत ने हैरानी से कहा। बादशाह सलामत, शहजादी साहिबा ने मुझसे एक अजीब सी ख्वाहिश का इजहार किया है। समझ में नहीं आता कि मैं क्या करूं। एक ऐसी चीज का इजहार जिसे मैं चाहने के बावजूद भी हासिल नहीं कर सकता, और न किसी तरह वो चीज मैं शहजादी साहिबा को लाकर दे सकता हूँ। उमरो यार ने जवाब देते हुए कहा। उसकी बात सुनकर एक लम्हे के लिए बादशाह सलामत के चेहरे पर उलझन के आसार नमूदार हुए, फिर उनका चेहरा फौरन एतदाल पर आ गया
اس نے غالباً تمہیں پھول موتی تاج لانے کو کہا ہوگا۔ بادشاہ سلامت نے ایک زوردار کہکہا لگاتے ہوئے کہا اور امرو چونک کر ان کی طرف دیکھنے لگا۔ تو آپ بھی اس پھول موتی تاج کے بارے میں جانتے ہیں؟ امرو کے لہجے میں شدید حیرت لہرا رہی تھی۔ ہاں، اپنی اس خواہش کا اظہار شہزادی ہم سے بھی کر چکی ہے، مگر چونکہ طلسم ہوشربا یہاں سے ہزاروں کوس دور ہے، اس کے علاوہ وہ جادوگروں کا علاقہ ہے، اس لیے ہم یا ہماری رعایا میں سے تو کوئی شخص وہاں جانے اور تاج لانے کی جسارت نہیں کر سکتا۔ شہزادی نے تمہارے طلسم ہوشربا کے کارناموں کے متعلق ہمیں بتایا تھا، اور اس نے ہی کہا تھا کہ اگر امرو چاہے تو وہاں سے اس کے لیے پھول موتی تاج لا سکتا ہے۔ ہم نے ہی اسے اجازت دی تھی کہ امرو کو بلا لو، اگر وہ مان جائے تو کوئی حرج نہیں، مگر تم تو خاصے پریشان اور گھبرائے ہوئے معلوم ہو رہے ہو۔ اگر پھول موتی تاج لانا تمہارے لیے ممکن نہیں، یا تم طلسم ہوشربا جانے سے گھبراتے ہو تو رہنے دو، ہم اپنی بیٹی کو سمجھا دیں گے۔ بادشاہ سلامت نے جلدی جلدی سے کہا۔ طلسم ہوشربا جانا اور وہاں سے تاج لانا میرے لیے کچھ بھی مشکل نہیں بادشاہ سلامت، اصل میں آپ اس منحوس تاج کے بارے میں کچھ نہیں جانتے۔ وہ امرو یار نے ابھی اتنا ہی کہا تھا کہ اسی وقت وہاں ایک کنیز ننگے پاؤں دوڑتی ہوئی آ گئی۔ بادشاہ سلامت، بادشاہ سلامت، اس نے دور سے ہی چیخنا شروع کر دیا۔ دربار میں موجود سب لوگ چونک کر اس کی طرف دیکھنے لگے۔ امرو یار بھی اس کنیز کو دیکھ کر چونک اٹھا۔ وہ اس کنیز کو اچھی طرح سے پہچانتا تھا، وہ سلاسیہ تھی، شہزادی انجم کی خاص کنیز۔ کیا بات ہے سلاسیہ، کیا ہوا ہے تمہیں؟ اس بری طرح سے تم کیوں چلا رہی ہو؟ بادشاہ سلامت نے اس کی طرف غسیلی نظروں سے دیکھتے ہوئے پوچھا۔ بادشاہ سلامت، وہ شہزادی صاحبہ نے خودکشی کر لی، سلاسیہ نے انتہائی دہشت کے عالم میں کہا، اور بادشاہ سلامت اور امرو یار کے ساتھ ساتھ دربار میں موجود ہر شخص اپنی اپنی جگہ سے بری طرح سے اچھل کر کھڑا ہو گیا۔ کیا کہا؟ شہزادی انجم نے، ہماری بیٹی نے خودکشی کر لی؟ یہ تم کیا بکواس کر رہی ہو؟ بادشاہ سلامت نے غصے سے لرزتی ہوئی آواز میں کہا۔ ان کے چہرے کا رنگ یکدم بدل گیا۔ میں سچ کہہ رہی ہوں بادشاہ سلامت، شہزادی صاحبہ نے اپنے سینے میں خنجر گھونپ لیا ہے۔ وہ سلاسیہ نے اتنا ہی کہا تھا کہ بادشاہ سلامت دیوانگی کے عالم میں بھاگتے ہوئے دربار سے باہر نکل گئے۔ امرو اور بہت سے وزیر ان کے پیچھے تھے۔ بادشاہ سلامت اور امرو یار نہایت تیز رفتاری سے بھاگتے ہوئے شہزادی انجم کے کمرے میں آ گئے۔ واقعی زمین پر شہزادی انجم گری پڑی تھی، اس کے سینے میں خنجر پیوست تھا اور اس کا سارا لباس خون سے لت پت ہو رہا تھا۔ میری بچی، میری بیٹی، یہ تم نے کیا کیا؟ بادشاہ سلامت تڑپ کر شہزادی انجم کے قریب آ گئے اور پھوٹ پھوٹ کر رونے لگے۔ امرو بھی پھٹی پھٹی نگاہوں سے شہزادی انجم کو دیکھ رہا تھا۔ وہ اس انداز میں کھڑا تھا جیسے شہزادی انجم کو خون میں لت پت دیکھ کر وہ اپنے ہوش و حواس کھو بیٹھا ہو یا اس پر سکتہ طاری ہو گیا ہو۔ بادشاہ سلامت، شہزادی صاحبہ زندہ ہیں، ابھی ان کی سانسیں چل رہی ہیں۔ اچانک وزیر اعظم نے بری طرح سے چلاتے ہوئے مسرت بھرے لہجے میں کہا اور سب چونک پڑے۔ وزیر اعظم نے شہزادی کی نبض تھام رکھی تھی۔ زندہ ہے، ہماری بیٹی زندہ ہے، جاؤ جلدی کرو، تمام شاہی حکیموں اور طبیبوں کو بلاؤ جلدی۔ بادشاہ سلامت نے بری طرح سے گرجتے ہوئے کہا، اور بہت سے لوگ الٹے قدموں وہاں سے شاہی حکیموں اور طبیبوں کو بلانے کے لیے دوڑ پڑے۔ چند ہی لمحوں میں وہاں بہت سے حکیم اور طبیب جمع ہو گئے اور شہزادی انجم پر جھک گئے۔ انہوں نے تمام وزراء اور بادشاہ سلامت سے درخواست کی کہ انہیں چند لمحوں کے لیے تنہا چھوڑ دیا جائے۔ بادشاہ سلامت اور باقی سب لوگ شہزادی کے کمرے سے باہر نکل آئے۔ امرو بھی ان کے ہمراہ تھا۔ بادشاہ سلامت کا چہرہ آنسوؤں سے بھیگا ہوا تھا، امرو کی آنکھیں بھی تر تھیں۔ حوصلہ رکھیے بادشاہ سلامت، اللہ بہتر کرے گا۔ اگر اس کو شہزادی صاحبہ کی زندگی مقصود ہوئی تو شہزادی صاحبہ کو کچھ نہیں ہوگا، امرو نے بادشاہ سلامت کو دلاسا دیتے ہوئے کہا، مگر خود اس کا اپنا لہجہ چگلی کھا رہا تھا، جیسے وہ یہ بات کہہ کر خود کو بھی فریب دے رہا ہو۔ اس نے ایسا کیوں کیا؟ وہ اتنی بزدل تو نہیں تھی، کس چیز کی کمی تھی اس کے پاس؟ بادشاہ سلامت بری طرح سے رو رہے تھے۔ اس وقت ایک حکیم کمرے سے باہر آ گیا۔ بادشاہ سلامت اور امرو یار تیزی سے اس کی طرف بڑھے۔ خدا کا شکر ہے بادشاہ سلامت، شہزادی صاحبہ کی حالت خطرے سے باہر ہے، خنجر زیادہ گہرائی تک نہیں اترا تھا جس کی وجہ سے ان کی جان بچ گئی۔ ہاں البتہ ان کا خون بہت بہہ گیا ہے، شدید کمزوری اور نکاہت سے وہ ابھی بے ہوش ہیں، چند گھنٹوں تک انہیں ہوش آ جائے گا، اب گھبرائے نہیں، حکیم نے کہا، اور بادشاہ سلامت اسی وقت زمین پر سجدے میں گر کر خدا کا شکر ادا کرنے لگا۔ امرو کی آنکھوں میں بھی مسرت بھرے آنسو آ گئے۔ کئی گھنٹے انتظار کے بعد آخرکار شہزادی انجم کو ہوش آ گیا۔ اس نے کراہتے ہوئے آنکھیں کھولی۔ بادشاہ سلامت اور دوسرے لوگوں کو دیکھ کر اس کے چہرے پر مسکراہٹ ابھر آئی، مگر امرو پر نظر پڑتے ہی اس کی مسکراہٹ نفرت میں بدل گئی اور اس نے منہ دوسری طرف پھیر لیا۔ مجھے کیوں بچایا گیا ہے؟ میں زندہ نہیں رہنا چاہتی، میں مرنا چاہتی ہوں۔
शहजादी अंजुम ने बुरी तरह से सर पटकते हुए कहा और बादशाह सलामत उसके करीब आ गए। मगर क्यों बेटी, तुम क्यों मरना चाहती हो? क्या दुख है तुम्हें? हमें बताओ, किसने तुम्हारी दिल शिकनी की है, जिसकी वजह से तुम जिंदगी से इस कदर बेजार हो गई हो? हमें बताओ बेटी, हम अभी और उसी वक्त उसकी गर्दन उड़ा देंगे। बादशाह सलामत ने कहा, अब्बा हजूर, हमारा दिल उमरो यार ने तोड़ा है। हमने इससे एक इंतहाई मामूली और छोटी सी चीज मांगी थी और उसने हमारी मदद करने से साफ इनकार कर दिया है। एक भाई जब अपनी बहन की इतनी छोटी सी ख्वाहिश पूरी नहीं कर सकता तो कोई और क्या करेगा? इसीलिए हमने मायूस होकर अपनी जिंदगी खत्म करने का ही फैसला कर लिया। आपने हमें क्यों बचाया है अब्बा हजूर, क्यों बचाया है? शहजादी अंजुम ने रोते हुए कहा और उमरो यार परेशानी के आलम में अपने होंठ काटने लगा। अच्छा, तो उमरू ने तुम्हें फूल मोती ताज लाने से इनकार कर दिया है, इसलिए तुमने ये हरकत की थी? सुना उमरू यार, तुमने सुना? बादशाह सलामत ने उमरू की तरफ मुड़ते हुए गुस्सीले अंदाज में कहा। उमरू ने कोई जवाब नहीं दिया और उसने सर झुका लिया। वो इसी अंदाज में मुड़ा और आहिस्ता आहिस्ता कदम उठाता हुआ शहजादी अंजुम के कमरे से बाहर जाने लगा। अब कहाँ जा रहे हो? रुक जाओ। बादशाह सलामत ने चीख कर उसे आवाज दी। मैं शहजादी अंजुम साहिबा के लिए फूल मोती ताज लेने के लिए जा रहा हूँ। आप दुआ कीजिए मैं कामयाब लौटूं। उमरू ने बुझे बुझे लहजे में कहा। उसकी बात सुनकर बादशाह सलामत खामोश हो गए, जबकि शहजादी अंजुम के लबों पर मुस्कुराहट आ गई। उसने गर्दन घुमाकर कमरे की खिड़की की तरफ देखा, जहां वही खूबसूरत नौजवान शहजादा फरहाद खड़ा मुस्कुरा रहा था, जिसने उससे कहा था कि उमरो यार उसे फूल मोती ताज लाकर जरूर देगा। शहजादी अंजुम जानती थी कि शहजादा फरहाद को सिर्फ वही देख सकती है, इसके अलावा वहां पर मौजूद कोई और इंसान उसे नहीं देख सकता था। अफरासियाब ने किताब सामरी खोली और उसमें लिखे हुए अल्फाज पढ़ने लगा। दूसरे ही लम्हे उसके लबों पर एक जानदार मुस्कुराहट नजर आने लगी। बहुत खूब, बहुत ही खूब। देखा सलाटा जादूगर, मैं ना कहता था कि मेरा अंदाजा 100% दुरुस्त साबित होगा। किताब सामरी ने भी उसकी तस्दीक कर दी है। अब तुम्हें हर सूरत में मेरी बात मानना होगी और तुम्हें फूल मोती ताज समेत कुछ अरसे के लिए पाताल में जाना होगा, वरना उमरो यार न सिर्फ तुम्हारा फूल मोती ताज छीन लेगा, बल्कि तुम्हें भी अपनी जान से हाथ धोने पड़ जाएंगे। अगर अपना ताज और अपनी जान बचाना चाहते हो तो आज और अभी यहाँ से चले जाओ। अफरासियाब ने अपने सामने खड़े एक नीले चेहरे वाले नहायत खौफनाक जादूगर से मुखातिब होकर कहा, जो उसके सामने एक जरनिगार कुर्सी पर बैठा हुआ था। नीले चेहरे वाले इस जादूगर का डेल डोल हाथी जैसा था। बड़ा चेहरा, गोल गोल सुर्ख आंखें, बड़ी थोड़ी और थोड़ी में गहरा गड़ा, और उसके मोटे होंठ उसकी खौफनाकी में इजाफा कर रहे थे। उसके अगले 2 दांत भी टूटे हुए थे। उसने स्याह रंग का लिबादे नुमा लिबास पहन रखा था। उसके सर पर एक सोने का ताज था। ताज ऊपर से फूल की 2 पत्तियों की तरह मुड़ा हुआ था और उसमें से सुनहरे रंग की किरणें फूटती हुई महसूस हो रही थी। उस जादूगर के हाथ में सोने का ही बना हुआ एक डंडा था, जिसके ऊपर वाले हिस्से पर किसी बंदर की खोपड़ी बनी हुई थी। वो अफरासियाब जादूगर का दोस्त सलाटा जादूगर था। उसे अफरासियाब ने चंद लम्हे पहले बुलाया था और उससे उसने कहा था कि उसे एक अमल करते हुए मालूम हुआ है कि सलाटा जादूगर की जान खतरे में है। दुनिया का खौफनाक अय्यार उमरू, जिससे तिलिस्मे होशरुबा के जादूगर और खुद अफरासियाब तक तंग है, वो उसकी हलाकत का बाइस बन सकता है। अगर सलाटा जादूगर कुछ अरसे के लिए पाताल में जाकर छुप जाए तो उसकी मौत का वक्त टल सकता है। लेकिन सलाटा जादूगर ने अफरासियाब की बात नहीं मानी और उसने सामरी किताब खोलने के लिए कहा। सामरी किताब ने भी जब अफरासियाब की बात की तायद कर दी तो सलाटा जादूगर परेशान हो गया। उमरो यार, इसके बारे में मैं पहले भी बहुत कुछ सुन चुका हूँ आका, मगर उसकी किस्मत अच्छी थी कि वो जब भी यहाँ आया मैं मौजूद ही नहीं होता था। आपकी बात सुनकर मैं परेशान हो गया था। आप और सामरी किताब कभी झूठ नहीं कह सकते, मगर मेरे लिए एक बड़ी मजबूरी है। मैं तिलिस्म से बाहर या पाताल में नहीं जा सकता। आपको शायद इल्म नहीं है कि मैंने इन दिनों मुल्क तानान की शहजादी शाहीन को अपने महल में रखा हुआ है। मैं उसके साथ शादी करने वाला हूँ। मैंने उसके लिए सामरी जादूगर की रूह और जादू देवता से भी इजाजत हासिल कर ली है। यहाँ तक कि खुद शहजादी शाहीन भी मेरे साथ शादी करने पर रजामंद हो गई है। जादू देवता और सामरी की रूह ने मुझे 3 दिन के अंदर अंदर शादी करने का हुक्म दिया है। अगर मैंने इन 3 दिनों में शादी ना की तो मेरी आधी तिलिस्मी ताकतें खत्म हो जाएंगी। आप जानते तो हैं कि मुझे हर साल किसी ना किसी लड़की के साथ शादी करनी पड़ती है और अपने जादू और तिलिस्म की ताकत उसमें डालनी पड़ती है। अगर मैं ऐसा ना करूं तो मेरी ताकतें खत्म हो जाती हैं। अपनी तिलिस्माती ताकतों को बहाल रखने के लिए ना सिर्फ हर साल मुझे शादी करनी पड़ती है, बल्कि 1 साल बाद उसी लड़की के खून से गुस्ल भी करना पड़ता है। और अब जबकि मैं शादी करने जा रहा हूँ, आप खुद बताएं कि मैं पाताल में किस तरह से जा सकता हूँ। अब तो मैं अपनी पहली बीवी को भी मारकर उसके खून से गुस्ल कर चुका हूँ। अगर ऐसा ना होता तो मैं जादू देवता
اور سامری کی روح سے چند دنوں کی اور اجازت حاصل کر لیتا۔ سلاٹا جادوگر پریشانی کے عالم میں کہتا چلا گیا، او یہ تو بہت برا ہوا، بہت ہی برا۔ بہرحال پھر بھی تم میرا مشورہ مانو اور پتال میں چلے جاؤ۔ زیادہ سے زیادہ تمہاری آدھی طلسمی طاقتیں ہی کم ہوگی، تم زندہ تو بچ جاؤ گے۔ میں بعد میں تمہاری جادو دیوتا اور سامری کی روح سے سفارش کر کے ساری طاقتیں تمہیں واپس دلا دوں گا۔ افراسیاب نے جواب دیا، نہیں شہنشاہ، میں اپنی کسی طاقت کو کھونا نہیں چاہتا۔ پہلی بیوی کے خون سے غسل کرتے ہوئے میں نے اس کے خون کے چند چھینٹے شہزادی شاہین پر بھی ڈال دیے تھے، اس لیے وہ میرے شہر میں گرفتار ہو کر میرے ساتھ شادی کرنے پر رضامند ہو گئی ہے۔ 3 روز گزرنے کے بعد اس پر سے میرا شہر ٹوٹ جائے گا اور وہ ان خون کے چھینٹوں کی وجہ سے ہلاک ہو جائے گی، جبکہ میں ایسا نہیں چاہتا۔ شہزادی شاہین بے حد خوبصورت ہے اور اتنی خوبصورت لڑکی سے آج تک میری شادی نہیں ہوئی۔ میں شہزادی شاہین کو ہاتھ سے گنوانا نہیں چاہتا۔ سلاٹا جادوگر نے سر جھٹکتے ہوئے کہا، تو عمرو یار کے ہاتھوں مرنا چاہتے ہو؟ افراسیاب نے طنزیہ لہجے میں کہا، عمرو یار میرے ایک ہاتھ کی مار ہے آقا، آپ اسے آ تو لینے دیں۔ میں کوئی عام جادوگر نہیں ہوں جو اس آسانی سے اس کا لقمہ بن جاؤں گا، اور نہ ہی وہ کوئی جادوگر ہے، وہ ایک عام انسان ہے جو جادو کی ابجد سے بھی واقف نہیں۔ آپ تو خام خواہ اسے ہوا سمجھ بیٹھے ہیں۔ میں اسے چٹکیوں میں مسل کر نہ رکھ دوں تو میرا نام سلاٹا جادوگر نہیں، میں اس پر اپنے بڑے بڑے جادو چھوڑ دوں گا جو اسے بھوکے بھیڑیوں کی طرح ٹکڑے ٹکڑے کر کے رکھ دیں گے۔ میں نے اپنے محل کی حفاظت کا اس قدر خوفناک انتظام کر رکھا ہے کہ وہ تو کیا، ایک معمولی سی چونٹی بھی میرے محل میں داخل ہونے کی جسارت نہیں کر سکتی۔ اس کے علاوہ آپ اور اس طلسم ہوشربا میں اور بھی لاکھوں کروڑوں جادوگر ہیں، کیا وہ اس کا راستہ نہیں روکیں گے؟ آپ کے پاس طاقت ہے، کتاب سامری ہے، اور سب سے بڑے آپ کے طلسمی پتلے جو ہر عیار اور غدار کو پہچاننے کی صلاحیت رکھتے ہیں، کیا وہ اس قدر آسانی سے عمرو کو طلسم ہوشربا میں داخل ہونے دیں گے؟ آپ گھبرائیے نہیں، اگر عمرو یار طلسم ہوشربا میں داخل ہو بھی گیا تو وہ میرے محل تک ہرگز نہیں پہنچ سکے گا، اور بالفرض محال اگر وہ میرے محل میں داخل ہو بھی جاتا ہے تب وہ میرے ہاتھوں ہرگز نہیں بچ سکتا۔ میں آپ کا ممنون ہوں کہ آپ نے بروقت مجھے میرے دشمن کی آمد کی اطلاع دے دی۔ میں مزید محتاط ہو جاتا ہوں اور طلسمی انتظام مزید سخت کر دیتا ہوں۔ سلاٹا جادوگر کہتا چلا گیا اور افراسیاب پریشانی کے عالم میں اس کا چہرہ دیکھتا رہ گیا۔ اس نے سلاٹا جادوگر کو لاکھ سمجھایا مگر وہ نہیں مانا۔ ٹھیک ہے، اگر تم نے مرنے کا فیصلہ کر ہی لیا ہے تو تمہاری مرضی، میں تمہیں زبردستی بھی حکم دے سکتا ہوں، مگر تم میرے خاص الخاص غلاموں میں شمار ہوتے ہو، میں تم پر سختی نہیں کرنا چاہتا۔ مگر ایک بات یاد رکھو، اگر تم کسی طرح عمرو یار کے ہاتھوں ہلاک ہو گئے اور وہ پھول موتی تاج لے جانے میں کامیاب ہو گیا تو میں کالے دیوتا کے جادو سے تمہاری روح کو اپنے قبضے میں کر لوں گا اور تمہیں اس قدر خوفناک عذاب دوں گا جس کا تم تصور بھی نہیں کر سکتے، سمجھے؟ افراسیاب جادوگر کا لہجہ بے حد غصیلا تھا۔ ایسا وقت کبھی نہیں آئے گا شہنشاہ، یہ میرا آپ سے وعدہ ہے کہ عمرو یار ضرور ہلاک ہوگا، اور وہ بھی صرف میرے ہاتھوں۔ سلاٹا جادوگر نے مسکرا کر کہا اور ایک جھٹکے سے اٹھ کھڑا ہوا، میں اجازت چاہتا ہوں شہنشاہ، میں نے ابھی شادی کی بہت سی تیاریاں کرنی ہیں۔ آج سے ٹھیک 3 روز بعد میری شادی ہے اور آپ کو میری شادی میں ضرور آنا ہے، سلاٹا جادوگر نے مسکراتے ہوئے کہا۔ اس نے ہاتھ میں پکڑا ہوا بندر کی کھوپڑی والا ڈنڈا لہرایا اور فوراً ہی وہاں سے غائب ہو گیا، اور پریشانی کے عالم میں شہنشاہ افراسیاب ہونٹ چباتا رہ گیا۔ اس نے زور سے زمین پر پاؤں مارا، زمین پھٹی اور اس میں سے کاغذی پتلا نمودار ہوا۔ اس نے جھک کر نہایت مؤدبانہ انداز میں افراسیاب کو سلام کیا۔ اسی وقت سرحدی محافظوں کے پاس جاؤ اور ان کو جا کر میرا حکم سنا دو کہ سرحد کے راستے 3 دن تک کسی جادوگر یا کسی جادوگرنی کو طلسم میں آنے کی اجازت نہیں ہے، نہ ہی ان 3 دنوں میں کوئی جادوگر یا جادوگرنی طلسم ہوشربا سے باہر جائے گا۔ سرحدی راستوں پر بے پناہ سختی کر دی جائے، اگر میرے حکم کی کوتاہی ہوئی تو میں سب کو جلا کر راکھ کر دوں گا۔ افراسیاب نے کاغذی پتلے کی طرف دیکھتے ہوئے تحکمانہ لہجے میں کہا، اور کاغذی پتلے نے اس بات میں گردن جھکا دی اور افراسیاب کے حکم سے فوراً زمین میں سما گیا اور زمین برابر ہو گئی۔ افراسیاب کے چہرے پر اس کے باوجود گمبھیر سنجیدگی طاری تھی، جیسے سخت حفاظتی انتظامات کا حکم دینے کے باوجود بھی وہ مطمئن نہ ہوا ہو۔ طلسم ہوشربا کی سرحد پر آگ کے شعلے آسمان سے باتیں کرتے ہوئے دکھائی دے رہے تھے۔ آگ اس قدر شدید تھی کہ اس کی تپش کئی کوس دور سے محسوس ہونا شروع ہو جاتی تھی۔ آگ کی اس دیوار کے دونوں طرف طلسمی پتلے نہایت چوکنے انداز میں پہرا دیتے ہوئے نظر آ رہے تھے۔ ان سب پتلوں کے پاس عجیب ترشول نما ہتھیار تھے جن کی تیز چھریاں چمکتی ہوئی دکھائی دے رہی تھی۔ عمرو یار طلسم سے دور جھاڑیوں میں چھپا ان پتلوں کی طرف غور سے دیکھ رہا تھا۔ پتلے پہلی بار سرحد کے اس طرف آئے تھے، ورنہ پہلے تو کوئی آگ کی دیوار کی طرف جاتا تب کوئی پتلا اس کے سامنے نمودار ہوتا تھا۔
یا शहंशाह अफरासियाब को पैगाम देने के लिए उसका कोई तिलिस्मी पंजा ही आता था। उमरो यार हैरान हो रहा था कि इस बार तिलिस्मी पुतले छुरियों वाले त्रिशूल जैसे हथियार क्यों लिए खड़े हैं। इसके अलावा उसे वहां एक और भी अजीब बात नजर आ रही थी, वो ये कि वहां बहुत से जादूगर और जादूगरनियां परेशानी के आलम में खड़े थे और वो सब परेशानी और गुस्से के आलम में तिलिस्मी पुतलों से तल्ख कलामी कर रहे थे, मगर तिलिस्मी पुतले उनकी जैसे कोई बात ही नहीं मान रहे थे। यहाँ तक कि उन तिलिस्मी पुतलों ने एक दो जादूगरों को छुरियों वाले त्रिशूल मारकर हलाक भी कर दिया था। उमरो यार काफी देर सोचता रहा, फिर उसने रोहनी अय्यारी मिलकर अपने आप को एक बूढ़ा जादूगर बनाया और जंबील से जादूगर जैसा ही लिबास निकालकर पहन लिया। हर तरह का इत्मीनान करके उसने जेब से एक छोटा सा मोती निकाला और उसे मुंह में रख लिया। उसके नाक और मुंह से धुआं निकलने लगा। ऐसा मालूम होता था जैसे उसके मुंह से सांस के साथ आग और धुआं निकल रहा हो। उमरो नहायत इत्मीनान भरे अंदाज में सरहदी दीवार की तरफ बढ़ने लगा। वहां पर मौजूद सब जादूगर और जादूगरनियां उसकी तरफ हैरत और खौफजदा नजरों से देखने लगे कि एक बूढ़ा जादूगर जिसके मुंह से आग और धुआं निकल रहा है, जरूर कोई बहुत बड़ा जादूगर है। उन्होंने बाकायदा झुककर उमरू को सलाम करना शुरू कर दिया। मैं आग देवता का पुजारी जादूगर हूँ, तिलिस्मे होशरुबा जाना चाहता हूँ। अफरासियाब कहाँ है? वो हमारे इस्तकबाल के लिए क्यों नहीं आया? क्या उस तक हमारी आमद की इत्तला नहीं पहुंची? उमरू ने आगे बढ़कर एक तिलिस्मी पुतले की तरफ देखते हुए आवाज भारी बनाते हुए कहा। शहंशाह अफरासियाब ने तिलिस्मे होशरुबा में दाखिले पर तमाम जादूगरों के लिए पाबंदी लगा रखी है। 3 दिनों तक ना कोई जादूगर तिलिस्म में दाखिल हो सकता है और ना ही कोई तिलिस्म से बाहर आ सकता है। आप मेहरबानी फरमाकर अभी वापस चले जाएं या यहीं रुककर इंतजार करें। एक पुतले ने उसकी तरफ देखते हुए नहायत तहम्मुल मिजाजी से कहा। क्या बकते हो? हम वापस चले जाएं या इस जगह रुककर इंतजार करें? तुम्हारा दिमाग तो नहीं चल गया? आग देवता के पुजारी को वापस जाने या इंतजार करने का कह रहे हो? कहाँ है अफरासियाब? कौन होता है वो हमें रोकने वाला? बुलाओ उसे, हम उसे उसकी गुस्ताखी की सख्त तरीन सजा देंगे। उसने हमारा इस्तकबाल क्यों नहीं किया? जाओ बुलाकर लाओ उसे, जल्दी करो वरना हम तुम्हें अभी और इसी वक्त जलाकर राख कर देंगे। उसे फौरन हमारे सामने बुलाओ या हमें उसके पास ले चलो ताकि हम उसे उसकी गुस्ताखी की सजा दें। उमरो यार ने पहले से भी ज्यादा बुरी तरह से गरजते हुए कहा। उसका खौफनाक अंदाज और लहजा देखकर सब जादूगर खौफजदा हो गए थे और डरी डरी नजरों से एक दूसरे की तरफ देख रहे थे। तिलिस्मी पुतले भी कदरे परेशान नजर आने लगे थे। शायद वो भी उसे सचमुच आग देवता का पुजारी समझ रहे थे। मगर आका, तिलिस्मी पुतले ने उसे कुछ कहना चाहा, लेकिन उमरू ने जल्दी से उसकी बात काट दी और गरज कर कहने लगा। अगर मगर कुछ नहीं, मैं इस वक्त शदीद गुस्से में हूँ। ऐसा ना हो कि मेरा गुस्सा तुम्हारे साथ साथ यहाँ पर मौजूद सब जादूगरों को जलाकर भस्म कर दे। मुझे अभी और इसी वक्त अफरासियाब के पास ले चलो, जल्दी करो। उमरू की बात सुनकर सब जादूगर डर गए। कई जादूगर आगे बढ़े और वो तिलिस्मी पुतलों की मिन्नतें करने लगे कि ये वाकई आग देवता के पुजारी मालूम होते हैं। हमें ना सही कम अज कम उन्हें शहंशाह अफरासियाब के पास जरूर ले जाएं। तिलिस्मी पुतले सोच में डूब गए। ठीक है मुकद्दस आग देवता के पुजारी, आप यहीं ठहरें, मैं आका अफरासियाब के पास जाता हूँ और उन्हें आपकी आमद की इत्तला देता हूँ। वो जो हुक्म देंगे हम उस पर अमल करेंगे। एक तिलिस्मी पुतले ने सोचते हुए कहा और उमरू घबरा गया कि अगर ये अफरासियाब को इत्तला देने चला गया तो इसका पोल खुल जाएगा और पुतले तो पुतले यहाँ पर मौजूद ये मामूली जादूगर भी इसे जिंदा नहीं छोड़ेंगे। चुनाचे वो पहले से भी ज्यादा खौफनाक अंदाज में गरजने लगा। मैं यहाँ इंतजार नहीं कर सकता, तो मुझे अभी और इसी वक्त अफरासियाब के पास ले चलो। मैं अब इसके महल में ही जाकर उससे पूछूंगा। उसने मेरी ही नहीं आग देवता की भी तौहीन की है। आज से 7 रोज पहले ही आग देवता ने उसे हमारी आमद की इत्तला दे दी थी। इसके बावजूद वो हमारे इस्तकबाल को नहीं आया। इसका मतलब है उसने आग देवता और उसके पुजारी को कोई अहमियत नहीं दी। चलो हमें फौरन उसके पास ले चलो, हम उसे माफी मांगने का कोई मौका नहीं देना चाहते। चलो चलो। उमरू की बात सुनकर तिलिस्मी पुतले सख्त परेशान हो गए। उनकी समझ में नहीं आ रहा था कि वो अब क्या करें। एक तरफ अफरासियाब का सख्त तरीन हुक्म था और दूसरी तरफ आग देवता के पुजारी का खौफनाक गुस्सा। वो किसकी बात पर अमल करें? अगर वो अफरासियाब के हुक्म की तामील नहीं करते तो वो उन्हें सजा देता है, और अगर वो आग देवता के पुजारी का कहा नहीं मानते तो वो उन्हें जलाकर भस्म करने की धमकियां देता है। अभी वो सोच ही रहे थे कि उसी वक्त एक जोरदार कड़ाका हुआ और वहां अफरासियाब का एक खास पुतला नमूदार हुआ। क्या बात है, सरहद पर इतने सारे लोग किस लिए जमा कर रखे हैं? उसने सरहदी पुतलों से मुखातिब होकर कहा। उसका लहजा बेहद करख्त था। मालूम होता है तुम्हें अफरासियाब ने मेरे इस्तकबाल के लिए भेजा है, मगर वो यहाँ खुद क्यों नहीं आया? बहरहाल मेरे पास ज्यादा वक्त नहीं है। मैं आग देवता का एक जरूरी पैगाम अफरासियाब को देने आया हूँ। उसके बाद मुझे आग नगर वापस भी जाना है। उमरू ने उस पुतले को देखकर तेज लहजे में कहा।
اور پتلا چونک کر اس کی طرف دیکھنے لگا۔ سرحدی محافظ پتلوں نے اس کے متعلق مزید بتایا تو وہ بھی قدرے پریشان ہو گیا۔ آقا نے سختی سے تاکید کر رکھی ہے کہ کوئی کتنا بھی بڑا جادوگر کیوں نہ ہو اور وہ آقا کا جتنا چاہے عزیز ہو، اسے بھی طلسم میں داخل ہونے کی اجازت نہیں دی جائے گی، مگر یہ آگ دیوتا کا معاملہ ہے۔ ٹھیک ہے آگ دیوتا کے پجاری، ہم تمہیں آقا کے پاس لے چلتے ہیں، لیکن یاد رکھو اگر تم نے کوئی دھوکہ یا چالاکی دکھائی اور تم اصل آگ دیوتا کے پجاری نہ ہوئے اور عام جادوگر نکلے تو ہم تمہیں ایسی بھیانک سزا دیں گے کہ جس کا تم تصور بھی نہیں کر سکتے۔ افراسیاب کے طلسمی پتلے نے کہا، چالاکی، دھوکہ، تم سب کا دماغ واقعی ٹھکانے پر معلوم نہیں ہوتا۔ مجھے تم سب کا انتظام کرنا ہی ہوگا، مگر سزا میں نہیں، افراسیاب تمہیں خود دے گا۔ چلو۔ امرو حلق کے بل گرایا۔ طلسمی پتلا چند لمحے امرو کی طرف گھورتی ہوئی نظروں سے دیکھتا رہا، پھر اس نے آگ کی طرف منہ کر کے دونوں ہاتھ لہرائے۔ آگ پھٹی اور اس میں ایک راستہ سا بن گیا۔ وہ ایک بڑا سا پل تھا جو دور تک جاتا ہوا دکھائی دے رہا تھا۔ طلسمی پتلا امرو کو لیے ہوئے اس پل پر آ گیا اور پھر وہ اس پل پر چلنے لگے۔ جو ہی پل ختم ہوا امرو یار یکدم رک گیا۔ طلسمی پتلا چونک کر اس کی طرف دیکھنے لگا۔ میرے پیٹ میں درد ہو رہا ہے، جاؤ جلدی کرو، افراسیاب کو اور شاہی طبیب کو یہی بلا لاؤ، میں اور آگے نہیں جا سکتا۔ امرو نے پیٹ پکڑ کر دوہرے ہوتے ہوئے کہا۔ اس کا چہرہ تکلیف کی شدت سے بری طرح سے بگڑا ہوا تھا۔ طلسمی پتلا چند لمحے پریشان نظروں سے امرو کی طرف دیکھتا رہا، پھر اچانک وہ روشنی کی طرح چمک کر وہاں سے غائب ہو گیا۔ ہنس کم جہاں پاک۔ اس کے غائب ہوتے ہی امرو نے سیدھے ہوتے ہوئے مسکرا کر کہا۔ اس کے لبوں پر مسرت بھری مسکراہٹ کھیل رہی تھی۔ اس نے چاروں طرف دور دور تک دیکھا کہ کہیں کوئی جادوگر تو اسے نہیں دیکھ رہا، مگر جب اسے دور دور تک کوئی جادوگر نظر نہیں آیا تو وہ تیزی سے وہاں پر موجود درختوں کے پیچھے چلا گیا اور روغن عیاری سے اپنا حلیہ بدلنے لگا۔ آگ دیوتا کا پجاری؟ کون آگ دیوتا؟ کہاں ہے پجاری؟ شہنشاہ افراسیاب طلسمی پتلے کی بات سن کر بری طرح سے گرجا۔ آقا، وہ ایک بوڑھا جادوگر ہے، اس کے منہ اور ناک سے آگ اور دھواں نکل رہا تھا، وہ بے حد غضبناک تھا اور خود کو آگ دیوتا کا پجاری بتا رہا تھا۔ میں اسے یہاں ساتھ ہی لا رہا تھا، مگر اس کے پیٹ میں اچانک درد شروع ہو گیا، وہ وہیں رک گیا ہے اور آپ کو بلا رہا ہے۔ طلسمی پتلے نے بری طرح سے لرزتے ہوئے لہجے میں کہا، اور افراسیاب کے چہرے پر خوفناک کھچاؤ آ گیا۔ اس نے تالی بجائی، فوراً ہی ایک سرخ رنگ کا چمگادڑ نمودار ہوا۔ اس کا چہرہ انسانوں جیسا تھا۔ سرخ چمگادڑ، یہ آگ دیوتا کا پجاری کون ہے؟ کیا تم کسی آگ دیوتا یا اس کے پجاری کے متعلق جانتے ہو؟ شہنشاہ افراسیاب نے سرخ چمگادڑ کی طرف دیکھتے ہوئے تیز لہجے میں پوچھا۔ آگ دیوتا یا اس کے پجاریوں کا کوئی وجود نہیں ہے آقا۔ طلسمی پتلے کو بیوقوف بنانے والا عیار اصل میں امرو عیار ہے، جو بھیس بدل کر طلسم ہوشربا میں داخل ہونا چاہتا تھا اور وہ اپنے مقصد میں کامیاب ہو کر طلسم میں داخل ہو گیا ہے، سرخ چمگادڑ نے چینکتی ہوئی آواز میں کہا۔ اور اس کی بات سن کر افراسیاب اس بری طرح سے اچھلا جیسے اس کے پاؤں پر کسی نے کئی من وزنی گرز دے مارا ہو۔ وہاں پر موجود دوسرے جادوگروں کے بھی رنگ زرد پڑ گئے۔ امرو یار طلسم ہوشربا میں داخل ہو گیا؟ میری اس قدر سختی اور خوفناک ہدایت کے باوجود بھی وہ طلسمی پتلوں کو جل دے کر طلسم میں آ گیا؟ میں نے تمہیں ہدایات دی تھی کہ خواہ کوئی میرا کتنا ہی عزیز کیوں نہ ہو، اسے بھی طلسم میں نہیں آنے دینا، پھر تم اس نقلی پجاری کو طلسم میں کیوں لائے؟ افراسیاب نے طلسمی پتلے کی طرف دیکھ کر غصے سے گرجتے ہوئے کہا۔ وہ آقا، وہ طلسمی پتلے نے کچھ کہنا چاہا، مگر اسی وقت افراسیاب کا ہاتھ حرکت میں آیا۔ اس کی انگلیوں کی پوروں سے آگ کے شرارے نکلے اور دوسرے ہی لمحے طلسمی پتلا جل کر راکھ ہو گیا۔ افراسیاب کا چہرہ غصے کی شدت سے لال انگارا ہو رہا تھا اور اس کی آنکھوں میں جیسے خون اترا ہوا تھا، اور تخت سے اٹھ کر ادھر ادھر نہایت پریشانی کے عالم میں ٹہلنے لگا۔ وہ نہایت غصیلے انداز میں مٹھیاں بھینچ رہا تھا۔ آقا، آپ اس قدر پریشان نہ ہوں، مجھے حکم کریں، میں ابھی اور اسی وقت امرو یار کے پیچھے جاتا ہوں اور اسے تلاش کر کے اس کی بوٹی بوٹی الگ کر دیتا ہوں۔ ایک گنجے سر والے دبلے پتلے جادوگر نے اٹھ کر نہایت مودبانہ انداز میں افراسیاب سے مخاطب ہو کر کہا، اور افراسیاب غصے سے پلٹ کر اس کی طرف دیکھنے لگا۔ بکواس بند کرو، تم میں سے کوئی اتنا طاقتور اور ہمت والا نہیں ہے جو امرو یار تک پہنچ سکے اور اس کا بال بھی باقا کر سکے۔ تم سب کم ہمت اور بزدل ہو۔ وہ تم سب کو بیوقوف بنا کر کتوں کی طرح تمہارے گلوں میں پٹے ڈال کر یہاں سے صاف نکل جائے گا اور تم دیکھتے رہ جاؤ گے۔ اس کے لیے مجھے خود ہی کوئی انتظام کرنا ہوگا۔ اس بار اگر وہ طلسم میں داخل ہونے میں کامیاب ہو ہی گیا ہے تب اسے کسی بھی حالت میں یہاں سے زندہ بچ کر نہیں جانا چاہیے۔ اس بار اگر امرو یار یہاں سے بچ کر نکل گیا تو قسم ہے مجھے سامری کی، میں اپنا تخت و تاج چھوڑ دوں گا ہمیشہ ہمیشہ کے لیے۔ افراسیاب کا لہجہ زہر انگیز تھا۔ اس نے اچانک دونوں ہاتھ پھیلائے اور پھر اپنا لبادہ پکڑ کر زور سے لہرایا۔
ایک چھپاکا ہوا اور وہ دربار سے غائب ہو گیا۔ ایک لمحے کے بعد وہ دوبارہ دربار میں نمودار ہوا تو اس کے ہاتھ میں ایک عجیب و غریب سیاہ رنگ کا پرندہ تھا۔ پرندے کا جسم اور شکل کبوتر جیسی تھی، مگر اس کے سر پر 2 سینگ بھی نظر آ رہے تھے اور اس کی آنکھیں بھی بالکل سفید تھیں اور اس کے پنجے بھی عام پرندوں سے بے حد بڑے بڑے، تیز اور نکیلے تھے۔ موت کا پرندہ! وہاں پر موجود سب جادوگر اس پرندے کو دیکھ کر چلائے۔ ہاں، موت کا پرندہ ناگورا، دنیا کے بڑے بڑے جادوگروں کو شکست دینے والا، دیووں اور جنوں کا مقابلہ کرنے والا۔ عمرو یار دیکھتا ہوں وہ اس موت کے پرندے سے خود کو کس طرح سے بچا پاتا ہے۔ اس پرندے کو نہ ہی وہ مار سکے گا اور نہ ہی وہ اپنے کسی حربے سے اس کو اپنی گرفت میں لے سکے گا، اور ناگورا ایک لمحے میں اس پر جھپٹ کر اس کے ٹکڑے اڑا کر رکھ دے گا۔ افراسیاب نے دانت نکالتے ہوئے کہا۔ اس نے پیار سے سینگوں والے پرندے کے سر پر ہاتھ پھیرا۔ پرندے کے جسم میں بجلیاں سی چمکنے لگی۔ افراسیاب نے اس پر کچھ پڑھ کر پھونکا اور اسے یکدم اوپر اچھال دیا۔ پرندہ ایک جھماکے کے ساتھ وہاں سے غائب ہو گیا۔ عمرو یار نے اس بار ایک خوبصورت جادوگرنی کا روپ اختیار کیا تھا۔ اس نے نہایت قیمتی کپڑے پہن رکھے تھے، بدن پر بے پناہ خوبصورت اور قیمتی زیورات تھے، سر پر سونے کا ہیرے موتیوں جڑا تاج اور ہاتھ میں ایک خوبصورت چھڑی تھی جس پر ہیروں کی طرح جگمگاتے ستارے بنے ہوئے تھے۔ وہ شان بے نیازی سے طلسم ہوشربا میں گھوم رہا تھا اور طلسم کے لوگ اس کی طرف پھٹی پھٹی نظروں سے دیکھ رہے تھے۔ شاید انہوں نے اس قدر خوبصورت لڑکی پہلے کبھی نہیں دیکھی تھی۔ بہت خوب، بہت ہی پیاری۔ اے حسن کی دیوی، تم کون ہو اور طلسم ہوشربا میں کب آئی ہو؟ ہم نے آج سے پہلے تمہیں یہاں کبھی نہیں دیکھا۔ ایک خوش شکل مگر بے حد موٹے جادوگر نے عمرو کے قریب آتے ہوئے نہایت خوش آمدانہ لہجے میں کہا، اور عمرو چونک کر اس کی طرف دیکھنے لگا۔ اس کے جسم پر بھی بہترین کپڑے تھے اور اس کے گلے میں قیمتی موتیوں کی مالا، اور ہاتھوں میں اس نے بے شمار ہیروں کی انگوٹھیاں پہن رکھی تھی۔ عمرو ان انگوٹھیوں کی طرف لالچی نگاہوں سے دیکھنے لگا۔ تم کون ہوتے ہو پوچھنے والے؟ ہم زباٹا جادوگر کی اکلوتی بیٹی گلرخ ہیں، ابھی چند دنوں پہلے طلسم ہوشربا میں آئے ہیں اور شہنشاہ افراسیاب کے ہاں مہمان ہیں۔ عمرو نے بظاہر اسے جھڑکتے ہوئے سخت لہجے میں کہا۔ او زباٹا جادوگر! زباٹا جادوگر تو میرے ماموں ہیں، تم ان کی بیٹی ہو؟ کمال ہے، مجھے اس بات کا علم ہی نہیں تھا۔ کبھی ماموں کی طرف گیا جو نہیں؟ میں موٹا جادوگر ہوں، اچھی گلرخ، اور میں جاٹی جادوگرنی کا بیٹا ہوں، موٹے جادوگر نے خوش ہوتے ہوئے کہا، اور عمرو یار دل ہی دل میں اس موٹے کو برا بھلا کہنے لگا جس نے خام خواہ اس سے رشتہ باندھ لیا تھا۔ معلوم نہیں زباٹا نام کا جادوگر یہاں ہے بھی یا نہیں، اگر ہے تب تو عمرو یار کے لیے مشکل پیش آ سکتی تھی، اور عمرو یار محسوس کر رہا تھا کہ موٹا جادوگر اسے اس قدر آسانی سے چھوڑنے والا نہیں لگتا۔ اس نے سوچا، چلو پہلے اس بکرے کی کھال تو اتاری جائے، اس سے اس کا قیمتی ہار اور انگوٹھیاں حاصل کی جائیں، پھر وہ اسے مار کر کہیں پھینک کر اڑن چھو ہو جائے گا۔ یہ سوچ کر اس کے لبوں پر مسکراہٹ آ گئی۔ تو تم موٹے جادوگر ہو؟ میں تو تمہیں کب سے تلاش کرتی پھر رہی تھی، کہاں تھے تم؟ عمرو نے اس کی طرف پیار بھری نظروں سے دیکھتے ہوئے کہا، اور اس کی بات سن کر موٹے جادوگر کی دو باتیں پھیل گئی۔ مجھے تلاش کرتی پھر رہی تھی؟ اوہ زہ نصیب، زہ نصیب! آؤ اماں سے ملنے چلتے ہیں، اماں تم سے مل کر بہت خوش ہوگی۔ اپنے ابا کی تم فکر مت کرو، میں ابھی اپنے طلسمی محافظ ان کے پاس بھیج دیتا ہوں، وہ انہیں تمہارے بارے میں بتا دیں گے کہ تم میرے ساتھ ہو، تاکہ وہ فکر مند نہ ہو۔ موٹے جادوگر نے جلدی سے کہا، نہیں بابا، کوئی اطلاع دینے کی کوئی ضرورت نہیں، وہ شہنشاہ افراسیاب کے کسی کام سے طلسم باطن گئے ہیں، میں آزاد ہوں، انہوں نے مجھے اجازت دے رکھی ہے، میں اپنی مرضی سے کہیں بھی آ جا سکتی ہوں۔ تم چلو، میں بھی پھپھو جان سے ملنا چاہتی ہوں، کافی عرصہ ہوا میں ان سے ملی نہیں۔ عمرو نے جلدی سے بات بناتے ہوئے کہا، اور موٹے جادوگر نے سر ہلا دیا۔ اس نے زور سے تالی بجائی، فوراً ہی وہاں ایک طلسمی بگھی نمودار ہوئی۔ موٹا جادوگر اور عمرو یار اس بگھی میں بیٹھ گئے اور بگھی انتہائی برق رفتاری سے ایک طرف دوڑتی چلی گئی۔ موٹا جادوگر بے حد خوش دکھائی دے رہا تھا اور وہ یک ٹک عمرو یار کی طرف دیکھے جا رہا تھا، اور اس کے منہ سے عجیب ہنسی کی آواز نکل رہی تھی۔ اسے اس طرح دیکھتے اور ہنستے پا کر عمرو یار کا خون کھول رہا تھا۔ اس کا دل چاہ رہا تھا کہ وہ اس موٹے کے پیٹ میں لات مار کر اس کا غبارے کی طرح پھولا ہوا پیٹ پھاڑ دے، مگر وہ کسی خیال کے تحت خود پر جبر کیے رہا۔ لیکن جب موٹے جادوگر کی ہنسی اس کی برداشت سے باہر ہو گئی تو اس نے زنبیل سے ایک چھوٹی سی شیشی نکالی اور موٹے جادوگر کی طرف بڑھاتے ہوئے کہا، معلوم ہوتا ہے موٹے جادوگر کہ تم کئی برسوں سے نہیں نہائے ہو، تمہارے بدن سے پسینے کی بے حد گندی بو آ رہی ہے، یہ خوشبو اپنے جسم پر لگا لو ورنہ مجھے یہیں اتار دو، بگھی میں میرا بیٹھنا محال ہوا جا رہا ہے۔ عمرو نے برا سا منہ بناتے ہوئے کہا، اور موٹے جادوگر کی ہنسی یکدم رک گئی۔ اس نے جلدی سے عمرو کے ہاتھوں سے شیشی لے لی اور بے تابانہ انداز میں اس کا ڈھکن کھول دیا اور خوشبو اپنے بدن پر لگانے لگا، مگر شیشی کا ڈھکن کھولتے ہی خوشبو کا جھونکا اس کی ناک سے ٹکرایا تو اسے ایک زور کا چکر آیا۔ دوسرے ہی لمحے
वो अपने हाथ पांव ढीले छोड़कर वहीं ढेर हो गया। उमरो यार ने अपना सांस रोक रखा था। उसने गिरी हुई शीशी उठाकर उसका ढक्कन बंद किया और नहायत इत्मीनान के साथ मोटे जादूगर की उंगलियों से अंगूठियां उतारने लगा और उसने उसका हार भी उतार कर अपनी जंबील में डाल लिया। फिर उसने अपनी जेब से उस्तरा निकाला और बड़ी होशियारी से मोटे जादूगर का सर, दाढ़ी, मूंछें और भवें तक मोड़ डाली। फिर उसके जिस्म से उसके कपड़े उतारने लगा। उसने मोटे जादूगर के बदन पर सिर्फ जेरे जामा ही रहने दिया और उसे घसीट घसाट कर चलती हुई बग्गी का दरवाजा खोलकर बाहर उछाल दिया। ए मोटे जादूगर की तिलिस्मी बग्गी, सलाटा जादूगर के महल की तरफ ले चलो जल्दी। उमरू ने आंखें बंद करके जोर से बग्गी को हुक्म दिया, मगर उसी वक्त बग्गी एक झटके से रुक गई। एक झमाका हुआ और बग्गी यकलख्त गायब हो गई। साथ ही उमरू यार को एक जोरदार झटका लगा और वो पूरी कुव्वत से सख्त और ठोस जमीन पर आ गिरा। उसके मुंह से बेख्तियार करबनाक चीख निकल गई। ठीक उसी लम्हे तेज फड़फड़ाहट की आवाज के साथ एक परिंदे की अजीब और खौफनाक आवाज उसके कानों में टकराई और दूसरे ही लम्हे उसे अपने सीने में एक साथ कई छुरियां उतरती हुई महसूस हुई और उसके मुंह से होलनाक चीखें निकलने लगी। सलाटा जादूगर के हलक से निकलने वाला कहकहा बेहद तेज और खौफनाक था। शहनशाह अफरासियाब का दिमाग अब कमजोर हो गया है। मुझे एक मामूली आदमी उमरो यार से डराते हैं, मुझे यानी दुनिया के अजीम तरीन जादूगर सलाटा जादूगर को। अरे मेरी एक ही फूंक से बड़ी बड़ी चट्टानें भी रेजा रेजा हो जाती हैं। मैं चाहूं तो अपने जादू की ताकत से बड़े बड़े लश्कर को निस्तो नाबूद कर दूं। और ये मामूली इंसान उमरो यार, शहनशाह इससे मुझे छुप कर रहने का कह रहे हैं। काश वो एक बार मेरे सामने आ जाए। मैं अपने हाथों से उसके टुकड़े ना उड़ा दूं तो मेरा नाम सलाटा जादूगर नहीं। सलाटा जादूगर ने दांत किचकिचाते हुए कहा। ऐन उसी वक्त जमीन फटी और उसमें से एक छोटा सा तिलिस्मी पुतला नमूदार हुआ। सलाटा जादूगर उस बोने को देखकर चौंक उठा। क्या बात है तिलिस्मी पुतले, क्या शहनशाह अफरासियाब ने फिर मुझे अपने पास बुलाया है? सलाटा जादूगर ने उस तिलिस्मी पुतले की तरफ देखकर चौंकते हुए पूछा। वो जानता था कि ये शहनशाह अफरासियाब का खास प्याम्बर बोना है जो हमेशा उसी के लिए पैगाम लाता था। सलाटा जादूगर, आका ने मुझे तुम्हें होशियार करने के लिए भेजा है। उन्होंने कहा है कि सख्त तरीन पहरे के बावजूद उमरो यार अय्यारी से तिलिस्मे होशरुबा में दाखिल हो गया है और वो अब यकीनन तुम्हारी तरफ ही आने की कोशिश करेगा। गो आका ने उसकी तलाश और हलाकत के लिए मौत का परिंदा उसकी तरफ भेज दिया है, मगर इसके बावजूद उन्होंने तुम्हें चौकन्ना रहने की हिदायत दी है। तिलिस्मी पुतले ने आंखें चमकाते हुए कहा। उमरो यार सख्त तरीन पहरे के बावजूद तिलिस्मे होशरुबा में दाखिल हो गया है। हैरत है, क्या वो इतना ही तेज तरार है? पुतले की बात सुनकर सलाटा जादूगर ने बुरी तरह से चौंकते हुए कहा। हाँ, तुम्हारे अंदाजों से भी कहीं ज्यादा चालाक है वो। होशियार रहो, तिलिस्मे पुतले ने कहा और जमीन में समाकर गायब हो गया। उमरो यार तिलिस्मे होशरुबा में आ गया है और आका ने उसकी हलाकत के लिए मौत का परिंदा भेज दिया है। अगर मौत के परिंदे ने उमरो यार को हलाक कर दिया तो मैं शहनशाह पर अपनी फोकियत किस तरह से जतला सकूंगा? नहीं, ये नहीं हो सकता। उमरो यार को मौत का परिंदा नहीं, मैं मारूंगा। मैं खुद अपने हाथों से उसकी गर्दन मरोड़ूंगा और उसकी हड्डियां तोड़ मोड़ कर उनके कदमों में ले जाकर फेंकूंगा। मगर अब इस बदबख्त को मौत के परिंदे से किस तरह बचाया जाए? मौत का परिंदा एक मर्तबा जिसके पीछे पड़ जाए उस वक्त तक वापस नहीं पलटता जब तक कि वो अपने दुश्मन को हलाक ना कर दे। ना ही वो जख्मी हो सकता है और ना ही उसे मारा जा सकता है। फिर अब क्या किया जाए? सलाटा जादूगर इंतहाई परेशानी के आलम में बड़बड़ाने लगा। फिर अचानक जैसे उसे कोई ख्याल आया, उसने जोर से जमीन पर पांव मारा और हाथ में पकड़ा हुआ सुनहरी डंडा भी जमीन पर मारा। डंडे पर मौजूद खोपड़ी का रंग यकलख्त सुर्ख हो गया और फिर उसमें से यकलख्त चिंगारियां उड़ने लगी। चिंगारियों के साथ ही उसमें से तेज जर्द रंग की रोशनी की धार निकलकर सामने जमीन पर पड़ी। उसी वक्त वहां एक सब्ज रंग का खौफनाक जिन नमूदार हुआ। उस जिन के हाथ पांव के नाखून बेहद बड़े बड़े और तेजधार थे। उसके माथे पर एक बड़ी सी आंख थी। नाक सिरे से गायब था, अलबत्ता उसके सर पर गैंडे के सींगों जैसे 3 सींग नजर आ रहे थे। उसके होंठ मोटे, भद्दे और बेहद सूखी माइल थे, जैसे वो अभी अभी किसी का खून पीकर आया हो। संगराटा जिन एक शख्स है उमरो अय्यार, जो जादूगर नहीं बल्कि आम इंसान है। उस पर आका अफरासियाब ने मौत का परिंदा छोड़ दिया है। उस परिंदे को तुम ही काबू कर सकते हो, क्योंकि तुम्हारे पास जबान देवता की ताकत है और मौत का परिंदा जबान देवता का खास पुजारी है। तुम उमरो यार पर हमला करने से पहले ही किसी आहनी पिंजरे में कैद करके उसे वापस पाताल पहुंचा दो और उस इंसान उमरो यार को उठाकर फौरन मेरे पास ले आओ। इससे पहले कि आका अफरासियाब को मौत के परिंदे की नाकामी की तला मिले, मैं उमरो यार को हलाक करके और उसकी बोटियां करके आका के पास ले जाना चाहता हूँ। जाओ जल्दी करो।
سلاٹا جادوگر نے سنگراٹا جن کی طرف دیکھتے ہوئے تیز لہجے میں کہا۔ سنگراٹا جن نے موت بانا انداز میں سر ہلا دیا اور اس نے زور سے زمین پر پاؤں مارا اور سبز رنگ کے دھوئیں میں تبدیل ہو کر وہاں سے غائب ہو گیا۔ اب میں آقا کو بتاؤں گا کہ میں کس قدر طاقتور اور خوفناک جادوگر ہوں۔ جب عمرو یار نے انہیں اور ان کی رعایا کو پریشان کر رکھا تھا، اس عمرو یار کو دنیا کے یار اور طاقتور جادوگر سلاٹا نے کس آسانی سے ہلاک کر دیا ہے۔ سلاٹا جادوگر نے ایک زوردار کہکہا لگاتے ہوئے کہا اور پھر اس کے کہکہے بلند سے بلند تر ہوتے چلے گئے۔ چھریوں کی تیز چبھن کا احساس صرف چند ہی لمحوں کا تھا، مگر ساتھ ہی عمرو کو جیسے سکون سا مل گیا تھا۔ وہ زمین پر گرا ہوا تھا اور اس کے کپڑے جگہ جگہ سے پھٹے ہوئے تھے، جیسے کسی نظر نہ آنے والے بہت بڑے پرندے نے اس پر حملہ کیا ہو اور اس کے تیز دھار پنجوں نے اس کے کپڑے پھاڑ ڈالے ہوں۔ مگر پھر خوفناک چیخوں کی آواز کے ساتھ ہی پھڑپڑاہٹ کی آواز تھم گئی تھی اور عمرو یار بے حد گھبرائی اور پھٹی پھٹی نظروں سے ادھر ادھر دیکھ رہا تھا، مگر وہاں کوئی ہوتا تو اسے دکھائی دیتا۔ وہ کئی لمحے اسی طرح زمین پر پڑا رہا، پھر اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ جھاڑیوں کے پیچھے جا کر اس نے پھٹا ہوا ریشمی لباس اتار کر زنبیل میں ڈالا اور زنبیل سے اپنا لباس نکال کر پہنا اور روغن عیاری اپنے چہرے سے اتار کر اپنی اصل شکل میں آ گیا۔ اس کے چہرے پر ابھی تک گھبراہٹ اور پریشانی نظر آ رہی تھی۔ اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ اس پر حملہ کرنے والا آخر کون تھا، اور پھر کیا وہ اس کے صرف کپڑے ہی پھاڑنا چاہتا تھا؟ اگر وہ اس کی ہلاکت کے لیے آیا تھا تو پھر وہ چیخوں کی آواز کیسی تھی؟ اور پھر اس کے آگے عمرو یار کچھ نہیں سوچ سکا، کیونکہ عین اسی وقت کسی اندیکھی طاقت نے اس کی گردن دبوچ لی۔ بے اختیار عمرو بری طرح سے چینک پڑا۔ اسی لمحے اسے ایک زوردار جھٹکا لگا اور وہ خود کو ہوا میں اڑتا ہوا محسوس کرنے لگا، جیسے کوئی نظر نہ آنے والی طاقت اسے گردن سے پکڑ کر اڑا لیے جا رہی ہو۔ عمرو کی آنکھیں پھٹ پڑنے کو آ رہی تھی، اس کی زبان باہر کو نکلی ہوئی تھی اور وہ بری طرح سے ہاتھ پاؤں مار رہا تھا۔ گردن پر جکڑا ہوا شکنجا اس قدر سخت تھا کہ اسے اپنا دم گھٹتا ہوا معلوم ہو رہا تھا، اور پھر اسے ایک بار پھر ایک زوردار جھٹکا لگا اور وہ لہراتا ہوا زور سے ایک پختہ فرش پر آ گرا۔ اس کے منہ سے ایک بار پھر چینخ نکل گئی۔ عمرو یار حاضر ہے آقا، اور میں نے موت کے پرندے کو پنجرے میں بند کر کے واپس پاتال میں پہنچا دیا ہے۔ ایک بھاری بھرکم آواز سنائی دی۔ عمرو نے گھوم کر دیکھا، اس کے پیچھے ایک بھیانک آنکھ والا اور 3 سینگوں والا سبز رنگ کا جن کھڑا تھا۔ عمرو نے بوکھلا کر سامنے دیکھا تو اس کے رہے سہے اوسان بھی خطا ہو گئے۔ اس کے سامنے ایک خاصا لہیم شہیم اور نیلی رنگت والا دیو قامت جادوگر کھڑا تھا۔ اس جادوگر کے ہاتھ میں سنہرے رنگ کا ایک انسانی کھوپڑی والا ڈنڈا تھا اور اس کے سر پر موتیوں کے ہار میں پرویا ہوا نہایت خوبصورت تاج تھا، جس پر پھول کی 2 بڑی بڑی پتیاں مڑی ہوئی تھی۔ اچھا، تو یہ ہے وہ عمرو یار، بہت خوب۔ ٹھیک ہے سنگراٹا جن، تم جاؤ، اس سے ہم خود ہی نمٹ لیں گے۔ اس نیلے چہرے والے جادوگر نے خوفناک نگاہوں سے پہلے عمرو یار اور پھر سنگراٹا جن کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، اور سنگراٹا جن دھواں بن کر غائب ہو گیا۔ میں کہاں ہوں اور تم کون ہو؟ عمرو نے اٹھتے ہوئے اس خوفناک شکل والے جادوگر کی طرف دیکھتے ہوئے پوچھا۔ تم مجھے نہیں جانتے ہو؟ میں دنیا کا عظیم جادوگر سلاٹا جادوگر ہوں، وہی سلاٹا جادوگر جس سے تم اس کا پھول موتی تاج چھیننے اور اسے ہلاک کرنے کے لیے آئے ہو۔ سلاٹا جادوگر نے عمرو کی طرف حقارت بھری نگاہوں سے دیکھتے ہوئے کہا، اور اس کا نام سن کر عمرو یار بری طرح سے چونک اٹھا۔ جس جادوگر کے پیچھے وہ طلسم ہوشربا میں داخل ہوا تھا، خود بخود وہ اس جادوگر کے پاس پہنچ جائے گا، یہ تو اس کے گمان میں بھی نہیں تھا۔ وہ یہ جان کر دل ہی دل میں خوش ہوا۔ سلاٹا جادوگر، عظیم سلاٹا جادوگر، کیا واقعی وہ عظیم سلاٹا جادوگر آپ ہیں جن کی تلاش میں اتنی دور سے چل کر آیا تھا؟ اور یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ میں بھلا آپ جیسے عظیم جادوگر کو کیوں ماروں گا؟ اور آپ کس پھول موتی تاج کی بات کر رہے ہیں؟ عمرو نے اچانک مسرت بھرے انداز میں چلاتے ہوئے کہا، اور سلاٹا جادوگر حیرانی سے اس کی طرف دیکھنے لگا۔ کیا مطلب؟ کیا تم مجھے یہاں مارنے کی غرض سے طلسم ہوشربا میں نہیں آئے تاکہ مجھے مار کر میرا مقدس پھول موتی تاج حاصل کر سکو؟ سلاٹا جادوگر نے حیرانی سے اس کی طرف دیکھتے ہوئے پوچھا۔ توبہ توبہ، میرے باپ، میرے دادا، بلکہ اس کے دادا کے دادا کی بھی توبہ، جو میں اس نیت سے یہاں آیا ہوں۔ یہ آپ سے کس کمبخت نے کہہ دیا؟ عمرو نے باقاعدہ اپنے گال پیٹتے ہوئے کہا۔ مگر یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ مجھے تو شہنشاہ افراسیاب نے خود کہا تھا، اور ان کی سامری کتاب میں بھی لکھا تھا کہ تم اس مقصد کے لیے طلسم ہوشربا میں داخل ہوئے ہو، اور اب کہیں تم جھوٹ تو نہیں کہہ رہے؟ سلاٹا جادوگر نے عمرو کی طرف حیرت اور مشکوک نظروں سے دیکھتے ہوئے کہا۔ جھوٹ؟ اور میں؟ سلاٹا جادوگر، اصل میں مجھے افراسیاب نے خود ہی اس کام پر مامور کیا تھا۔ تم اس کے دستے راست ہو، اور پھر جادوگروں کا یہ اصول ہوتا ہے کہ ایک جادوگر بلا جواز کسی جادوگر کو ہلاک نہیں کر سکتا۔ تم اصل میں پھول موتی تاج کے ذریعے طاقتیں حاصل کرتے جا رہے ہو، اس لیے افراسیاب کو فکر لاحق ہوئی
کہ کہیں تم اس سے جادو میں برتری نہ حاصل کر لو اور اس کے تخت و تاج پر قبضہ نہ جما لو۔ اس نے مجھے اپنے طلسمی پتلے بھیج کر بلایا۔ تم بے شک اپنے طلسم سے معلوم کر لو، میں یہاں خود نہیں آیا۔ افراسیاب کے طلسمی پتلوں نے مجھے طلسم میں داخل کیا تھا۔ اس نے مجھے منہ مانگا انعام دینے کا وعدہ کیا تھا کہ میں کسی طرح چپ چاپ تمہارے محل میں داخل ہو کر تمہارا خاتمہ کر دوں۔ ادھر اس نے تمہیں بھی خبردار کر دیا تاکہ تم اس پر شک نہ کر سکو اور یہی سمجھتے رہو کہ عمرو یار ہی تمہارا دشمن ہے۔ مگر تم اس کے ہاتھوں مارے گئے تو اس کی خوش قسمتی، اگر نہ مارے گئے تو اس کو کیا فرق پڑتا ہے؟ جان تو عمرو یار کی جاتی ہے۔ بس یہ تھا اس کا اصل منصوبہ۔ اس نے ایک دو بار مجھ پر طلسمی وار بھی کیے، مگر پھر خود ہی بچاتا رہا تاکہ تمہیں یہ علم ہو کہ وہ تمہارے ساتھ مخلص ہے۔ مگر میں خود افراسیاب کے ہاتھوں بہت تنگ تھا اور مجھے تمہاری طاقتوں کا علم تھا کہ تم عظیم بلکہ عظیم ترین جادوگر ہو، اور میرے ستاروں کے علم نے مجھے بتایا تھا کہ بہت جلد تم طلسم ہوشربا کے شہنشاہ بننے والے ہو۔ اس لیے میرے ضمیر نے گوارا نہیں کیا کہ میں تمہیں دھوکہ دوں۔ میں تمہیں خود ہی تلاش کرتا پھر رہا تھا کہ تم نے سب سنگراٹا جن کے ذریعے مجھے یہاں بلوا لیا۔ عمرو یار ذہن میں بننے والی عیارانہ باتیں کرتا چلا گیا اور سلاٹا جادوگر کا چہرہ غصے سے سیاہ ہوتا چلا گیا۔ تم جھوٹ بول رہے ہو، بالکل جھوٹ۔ افراسیاب نے تمہاری ہلاکت کے لیے موت کا پرندہ بھیجا تھا جسے میں نے زبردستی قید کروایا تھا۔ اگر تمہاری بات سچی ہوتی تو وہ کسی اور طریقے سے تم پر حملہ کرتا، موت کا پرندہ تمہاری طرف کبھی نہ بھیجتا۔ سلاٹا جادوگر نے غصیلے انداز میں کہا۔ وہ بھی اس کی ایک چال تھی، اس نے موت کا پرندہ ضرور بھیجا تھا، مگر وہ اصل پرندہ نہیں تھا، نقل تھا۔ وہ تمہارے متعلق اچھی طرح سے جانتا ہے سلاٹا جادوگر کہ تم اس کا یہ حملہ کسی نہ کسی طرح سے روک لو گے۔ وہ جانتا ہے کہ تم ایک ضدی جادوگر ہو اور تم کبھی بھی ایسا نہیں ہونے دو گے کہ جس عمرو یار کی تمہارے سامنے اتنی تعریف کی جائے وہ کسی اور طرح سے ہلاک ہو۔ اسے تم یقیناً اپنے ہاتھوں سے مارنا چاہو گے، لہٰذا وہی ہوا، تم نے اس کا بھیجا ہوا پرندہ قید کروا لیا اور مجھے اغوا کر کے یہاں لے آیا۔ یہی سچ ہے، عمرو یار نے اپنی بات پر زور دیتے ہوئے کہا اور سلاٹا جادوگر کے ماتھے پر بل پڑ گئے۔ وہ نہایت غصیلے انداز میں ہونٹ چبانے لگا۔ سلاٹا جادوگر، تم خود ہی سوچو، میں یعنی عمرو یار ایک معمولی سا انسان ہوں، میں بھلا تم جیسے بڑے جادوگر کو کیسے مار سکتا ہوں؟ یہ بھی تو ممکن ہے کہ وہ مجھے تمہارے سامنے لا کر کوئی اور سازش کر رہا ہو اور کسی اور کے ذریعے سے تمہاری ہلاکت کا انتظام کر رہا ہو سکتا ہے اسے ہی تمہارے پھول موتی تاج یا کسی خاص چیز کی ضرورت ہو۔ عمرو نے لوہے کو گرم دیکھ کر اس پر مزید چوٹ لگاتے ہوئے کہا، اور سلاٹا جادوگر بری طرح سے چونک اٹھا۔ کہیں افراسیاب کی نظر شہزادی شاہین پر تو نہیں پڑ گئی؟ ضرور ایسی ہی بات ہے، شہزادی شاہین دنیا کی خوبصورت ترین شہزادی ہے۔ افراسیاب نے یقیناً اسے دیکھ لیا ہوگا اور وہ مجھے راستے سے ہٹا کر خود اس سے شادی کا خواہاں ہوگا۔ نہیں، یہ نہیں ہو سکتا، یہ کبھی نہیں ہوگا، میں ایسا ہرگز نہیں ہونے دوں گا، سلاٹا جادوگر نے بری طرح سے دھاڑتے ہوئے کہا اور غصے میں بل کھاتا ہوا تیزی سے ایک طرف بھاگتا چلا گیا۔ کمرے سے نکل کر وہ ایک راہداری میں آ گیا، عمرو یار بھی اس کے پیچھے لپکا۔ مختلف راہداریوں میں سے ہوتا ہوا وہ ایک بہت بڑے کمرے میں آ گیا جہاں ایک پلنگ پر سرخ رنگ کا لباس پہنے جس پر سفید پھول بنے ہوئے تھے ایک شہزادی اداسی سی صورت بنائے بیٹھی تھی۔ سلاٹا جادوگر تیزی سے شہزادی شاہین کی طرف بڑھا۔ شہزادی شاہین نے سر اٹھا کر اس کی طرف دیکھا، پھر اس کے چہرے پر غصے اور نفرت کے آثار پھیل گئے۔ عمرو یار نے کچھ سوچ کر جلدی سے زمین سے سلیمانی چادر نکال کر کاندھوں پر ڈالی اور نظروں سے اوجھل ہو گیا۔ شہزادی شاہین، میں نے تمہیں 3 روز کا کہا تھا، مگر اب تمہیں میرے ساتھ آج ہی شادی کرنا ہوگی، ابھی۔ میں چند لمحوں میں سارے انتظامات مکمل کر کے آتا ہوں، تم میرا انتظار کرو، سلاٹا جادوگر نے تیز لہجے میں کہا اور پھر نہایت تیزی سے گھوما اور تیز تیز قدم اٹھاتا ہوا کمرے سے باہر نکلتا چلا گیا۔ وہ غصے میں عمرو یار کو بھی بھول گیا تھا۔ اس کے جاتے ہی پلنگ پر بیٹھی ہوئی شہزادی شاہین کی آنکھوں سے بے اختیار آنسو نکل آئے۔ عمرو نے جلدی سے کاندھوں سے سلیمانی چادر اتار کر زمین میں ڈالی اور شہزادی کے سامنے ظاہر ہو گیا۔ تم کون ہو؟ کیا تم بھی اس ظالم جادوگر کے آدمی ہو؟ شہزادی شاہین نے اس کی طرف دیکھتے ہوئے روتے ہوئے مگر بے بس سے لہجے میں پوچھا۔ نہیں شہزادی صاحبہ، میں اس جادوگر کا غلام نہیں ہوں، میرا نام عمرو یار ہے، میں اس جادوگر کو ہلاک کرنے کے لیے یہاں آیا ہوں۔ مجھے ابھی معلوم ہوا ہے کہ آپ اس ظالم جادوگر کی قید میں ہیں۔ عمرو نے جلدی سے کہا، کیا تم سچ کہہ رہے ہو؟ اگر یہ بات ہے تو پھر تم مجھے یہاں سے لے چلو، ابھی اور اسی وقت۔ میں اس جادوگر سے شادی نہیں کرنا چاہتی، مجھے اس جہنم سے نکال دو ورنہ میں خود کو ختم کر لوں گی عمرو یار۔ شہزادی شاہین نے اچانک بری طرح سے رونا شروع کر دیا اور اٹھ کر عمرو یار کے قریب آ گئی۔ اسے روتا دیکھ کر عمرو کے چہرے پر پریشانی پھیل گئی۔ اس نے جلدی سے شہزادی کا ہاتھ پکڑ لیا۔ آئیے میرے ساتھ، اس نے کہا اور وہ دونوں تیزی سے بھاگتے ہوئے کمرے سے باہر آ گئے۔
اور راہداری میں دوڑنے لگے۔ اسی وقت اچانک ایک کمرے کی بڑی بالکونی میں سلاٹا جادوگر نمودار ہوا۔ رک جاؤ، کہاں لے جا رہے ہو شہزادی کو؟ میں کہتا ہوں رک جاؤ امرو یار، ورنہ جلا کر بھسم کر ڈالوں گا، سلاٹا جادوگر نے بری طرح سے دھاڑتے ہوئے کہا۔ اس کی آواز سن کر امرو اور شہزادی شاہین دونوں نے چونک کر دیکھا، مگر وہ رکے نہیں، بھاگتے رہے۔ یہ دیکھ کر سلاٹا جادوگر نے زور سے ڈنڈا فرش پر مارا۔ ڈنڈے کے سرے سے چنگاریاں نکلنے لگی اور پھر اسی وقت اس میں سے زرد روشنی کی دھار نکل کر امرو اور شہزادی شاہین کی طرف بڑھی۔ روشنی دیکھ کر امرو یار نے شہزادی شاہین کو ایک زوردار دھکا دیا اور خود بھی اچھل کر ایک طرف جا گرا۔ شہزادی شاہین کے منہ سے ایک زوردار چیخ نکلی اور وہ زمین پر گر کر دور تک لڑکتی چلی گئی۔ امرو بھی زمین پر لڑکتا ہوا روشنی کی زد سے بچ نکلا تھا۔ اس نے زنبیل سے خنجر نکال کر ہاتھ میں لیا اور بجلی کی سی تیزی سے کھڑے ہو کر اس نے خنجر سلاٹا جادوگر کی طرف اچھال دیا۔ خنجر بجلی کی سی سرعت سے سلاٹا جادوگر کی طرف بڑھا، مگر سلاٹا جادوگر کے قریب ایک شعلہ سا چمکا اور خنجر یکلخت جل کر راکھ ہو گیا۔ یہ دیکھ کر سلاٹا جادوگر نے ایک زوردار قہقہا لگایا اور اس طرف روشنی برسانے لگا جس طرف امرو موجود تھا۔ امرو ایک بار پھر چھلانگ لگا کر پیچھے ہٹ گیا۔ ڈنڈے سے نکلنے والی روشنی چاروں طرف گھوم رہی تھی اور امرو پھرکی کی طرح ادھر ادھر ناچتا پھر رہا تھا۔ اس نے ایک بار موقع ملتے ہی زنبیل سے سلیمانی چادر نکال کر کاندھوں پر ڈال لی اور غائب ہو گیا۔ اسے یوں اچانک غائب ہوتا دیکھ کر سلاٹا جادوگر بری طرح سے چونک اٹھا اور اس کے منہ سے گراہٹیں نکلنے لگی۔ اس نے زور سے ڈنڈے کو زمین پر مارا۔ اسی وقت وہاں اس کا وہی سبز رنگ کا 3 سینگوں اور 1 آنکھ والا سنگراٹا جن نمودار ہوا۔ سنگراٹا جن، امرو یار کو ڈھونڈو اور وہ جہاں نظر آئے اس کی بوٹیاں اڑا کر رکھ دو۔ اس نے میرے ساتھ دھوکہ کیا ہے، اس غدار کو ایک لمحے کے لیے بھی زندہ نہیں رہنا چاہیے، سلاٹا جادوگر نے سنگراٹا جن کو دیکھ کر تحقمانہ انداز میں چلاتے ہوئے کہا۔ مگر اس وقت تک امرو زمین سے تلوار حیدری نکال کر ہاتھ میں لے چکا تھا اور اتفاقاً سنگراٹا جن اس کے قریب ہی نمودار ہوا تھا۔ امرو نے آگے بڑھ کر تلوار کی ایک بھرپور ضرب اس کی گردن پر ماری۔ سنگراٹا جن کی گردن ایک جھٹکے سے کٹ کر دور جا گری اور اس کا بے سر کا دھڑ اچھل کر زمین پر گرا اور بری طرح سے تڑپنے لگا۔ سنگراٹا جن کی یوں اچانک گردن کٹتے دیکھ کر سلاٹا جادوگر بری طرح سے اچھل پڑا۔ اس کی آنکھیں غصے اور خوف سے چوڑی ہوتی چلی گئیں۔ اس نے اچانک ڈنڈے کو پکڑ کر فضا میں لہرانا شروع کر دیا۔ اے محافظ بلاؤ، جلدی کرو، تمہارے آقا کی جان خطرے میں ہے، اس کی مدد کرو، اس نے ڈنڈے کو لہراتے ہوئے چیخ کر کہا اور اچانک ہر طرف زور زور سے بجلیاں کڑکنے لگیں اور پھر اچانک ہی وہاں پر ہر طرف عجیب اور خوفناک صورتوں والی بلائیں نمودار ہونے لگی۔ ان بلاؤں کی خوفناک شکلیں دیکھ کر ایک بار تو امرو بھی لرز کر رہ گیا، مگر پھر اچانک جیسے اس کا خون جوش مارنے لگا، وہ تلوار حیدری سے ان بلاؤں پر ٹوٹ پڑا اور دیکھتے ہی دیکھتے تمام بلائیں وہی زمین پر گری تڑپ رہی تھی۔ امرو یار چونکہ انہیں بھی دکھائی نہیں دے رہا تھا، اس لیے وہ امرو سے اپنا دفاع بھی نہیں کر سکی تھی۔ اپنی ان محافظ بلاؤں کا بھی یوں اچانک خاتمہ ہوتے دیکھ کر سلاٹا جادوگر کا غصے سے برا حال ہو گیا اور وہ اچانک اپنی جگہ سے غائب ہو کر راہداری میں نمودار ہوا۔ اس نے ہاتھ میں پکڑا ہوا ڈنڈا فضا میں گھمایا، اسی وقت اس کا ڈنڈا ایک بڑے پھل والی تلوار میں تبدیل ہو گیا۔ امرو یار، اس طرح غائب ہو کر بزدلوں کی طرح مقابلہ کرنے کی بجائے میرے سامنے آ کر مقابلہ کرو۔ میں تم سے وعدہ کرتا ہوں کہ میں کوئی جادو استعمال نہیں کروں گا۔ اگر تم میرے ہاتھوں سے تلوار گرانے میں کامیاب ہو گئے تو میں خود کو تمہاری غلامی میں دے دوں گا۔ تم جو چاہے میرے ساتھ سلوک کرنا، سلاٹا جادوگر نے فضا میں تلوار گھماتے ہوئے کہا۔ ٹھیک ہے سلاٹا جادوگر، تم جادو نہ کرنے کا وعدہ کرتے ہو تو میں بھی تم سے یاری نہیں دکھاؤں گا اور تلوار سے ہی تمہارا مقابلہ کروں گا۔ امرو نے سر ہلا کر کاندھوں سے سلیمانی چادر اتارتے ہوئے کہا۔ سلیمانی چادر اس نے زمین میں رکھ دی۔ اسے دیکھ کر سلاٹا جادوگر کے حلق سے زخمی بھیڑیے جیسی گراہٹیں نکلنے لگیں۔ وہ چند لمحے امرو کی طرف دیکھتا رہا، پھر اس نے اچانک جھپٹ کر امرو پر حملہ کیا۔ امرو نے تیزی سے گھومتے ہوئے خود کو اس کے حملے سے بچایا اور پھر اس نے زنبیل سے ڈھال ابراہیمی نکال کر ہاتھ میں لے لی۔ سلاٹا جادوگر اڑاتا ہوا نہایت جارحانہ انداز میں جھپٹ جھپٹ کر اس پر حملے کرنے لگا۔ امرو یار اس کے وار اپنی ڈھال پر روک رہا تھا۔ سلاٹا جادوگر جس قدر خوفناک انداز میں اس پر حملہ کر رہا تھا، امرو یار کو اس کے حملے روکنا مشکل ہو رہا تھا۔ مگر وہ امرو ہی کیا جو کسی خطرے سے گھبرا جائے، وہ نہایت پھرتی اور چالاکی سے نہ صرف سلاٹا جادوگر کے حملوں سے خود کو بچا رہا تھا، بلکہ بڑھ بڑھ کر وہ سلاٹا جادوگر پر حملے بھی کر رہا تھا۔ سلاٹا جادوگر تو نہیں، البتہ امرو یار اس کے جسم پر 1-2 جگہ چرکے لگانے میں کامیاب ہو گیا تھا۔ امرو یار کو ایک خیال سوجا کہ کسی طرح اس گرانڈیل جادوگر کو تھکا دینا چاہیے، چنانچہ وہ سلاٹا جادوگر کے حملوں سے بچنے کے لیے اسے ادھر ادھر دوڑانے لگا اور پھر واقعی اس طرح اچھل کود سے بہت جلد سلاٹا جادوگر کا سانس پھول گیا
और उमरू ने अचानक पलटते हुए घूमकर तलवार पूरी कुव्वत से सलाटा जादूगर की तलवार पर मारी। सलाटा जादूगर के हाथ से तलवार छूटकर दूर जा गिरी। ये देखकर सलाटा जादूगर बुखला गया। वो तेजी से तलवार की तरफ झपटा, मगर उसी वक्त उमरू ने उसकी टांगों में अपनी टांग अड़ा दी। सलाटा जादूगर बुरी तरह से जमीन पर गिर पड़ा। फिर इससे पहले कि वो उठता, उमरू ने आगे बढ़कर उसके सीने पर पांव रख दिया और तलवार की नोक उसकी गर्दन से लगा दी। बस सलाटा जादूगर, बस, तुम बाजी हार चुके हो। तलवार तुम्हारे हाथ से गिर चुकी है। अपना वादा पूरा करो और खुद को मेरी गुलामी में दे दो, वरना। उमरू का लहजा जहर में बुझा हुआ था। पहले तो सलाटा जादूगर का सारा जिस्म गुस्से से कांपता रहा, फिर आहिस्ता आहिस्ता उसके उजलात ढीले पड़ने लगे। उसने एक गहरा सांस लिया और कहने लगा, ठीक है उमरू यार, मैं अपनी शिकस्त तस्लीम करता हूँ और मैं अपने वादे के मुताबिक खुद को तुम्हारी गुलामी में देता हूँ, उसने कहा। उसका लहजा कतई शिकस्त खुर्दा था। ऐसे नहीं, तुम्हें सामरी और जादू देवता की कस्में खाना होंगी, वरना तुम बाद में मेरे साथ धोखा भी कर सकते हो, उमरो यार ने घुर्राते हुए कहा, क्योंकि वो इस मामले में हद से ज्यादा शक्की मिजाज था। मैं सामरी और जादू देवता की कसम खाता हूँ कि मैं आज से बल्कि अभी से तुम्हारा गुलाम हूँ। अगर मैं वादा खिलाफी करूँ और तुम्हें किसी किस्म का नुकसान पहुंचाने की कोशिश करूँ तो उसी वक्त जलकर भस्म हो जाऊं, सलाटा जादूगर ने जवाब दिया और उमरू ने पांव और तलवार हटा ली। बहुत खूब, बड़े असूल पसंद जादूगर हो जो तुमने इस कदर जल्द शिकस्त तस्लीम कर ली, इसलिए तुम जैसे जादूगर को मारने को दिल भी नहीं चाहता। मगर बहरहाल अब तुम मेरे गुलाम हो, इसलिए तुम्हें मेरा हर कहा मानना पड़ेगा। मेरा पहला हुक्म यह है कि तुम शहजादी शाहीन को फौरन उसके वतन वापस पहुंचा दो और उसे शादी का ख्याल हमेशा के लिए अपने दिल से निकाल दो, उमरू ने कहा। और सलाटा जादूगर ने इस बात में सर हिला दिया। वो इस वक्त शहजादी शाहीन को लेकर वहां से गायब हो गया और चंद ही लम्हों बाद किसी जिन की तरह हाथ बांधे दोबारा आनमुदार हुआ। मेरे लायक कोई और हुक्म, उसने सर झुकाकर कहा और उस जादूगर को अपना इस कदर वफादार गुलाम देखकर उमरो यार बेहद खुश हुआ। अब सबसे पहले तो मुझे अपना सारा खजाना दे दो और फिर मुझे तिलिस्मे होशरुबा से बाहर निकाल कर ले जाओ। मैंने अपनी बहन शहजादी अंजुम से वादा किया है कि बहुत जल्द मैं उसे तुम्हारा फूल मोती ताज ला कर दूंगा। वहां जाकर तुम्हें अपना फूल मोती ताज शहजादी के हवाले करना होगा। उमरू का लहजा बेहद तहक्कुमाना था। मैं आपका हर हुक्म मानने का पाबंद हूँ आका उमरू, मगर एक गुस्ताखी की जुर्रत कर रहा हूँ। फूल मोती ताज की जरूरत शहजादी को नहीं, काले देवता के एक जादूगर पुजारी को है, जो एक खूबसूरत इंसान शहजादा फरहाद के रूप में शहजादी साहिबा को धोखा दे रहा है। शहजादी साहिबा पर उसने जादू कर रखा है और वो उसका हर कहा मानने पर मजबूर है। उन्होंने आपसे जिस वक्त फरमाइश की थी वो उस वक्त भी उस नकली शहजादे के जादू में गिरफ्तार थे। अगर आप हुक्म दें तो मैं उस नकली शहजादे को आपके हजूर पेश करूं, सलाटा जादूगर ने कहा और उमरू बेख्तियार चौंक पड़ा। ओ, तो ये बात है। मैं भी हैरान था कि आखिर मेरी इतनी भोली भाली बहन फूल मोती ताज की फरमाइश क्यों कर सकती है। ठीक है सलाटा जादूगर, उस बदबख्त काले देवता पुजारी को मेरे सामने लाओ, मैं उससे खुद ही निमट लूंगा, उमरू ने दांत किचकिचाते हुए कहा। और सलाटा जादूगर ने इस बात में सर हिला दिया और उसी वक्त उसने जोर से ताली बजाई और गरजदार लहजे में कहा, काले देवता के पुजारी को हाजिर किया जाए अभी। उसने अभी इतना ही कहा था कि अचानक एक काला भजंग और बेहद दुबला पतला बूढ़ा इंसान, जिसके बदन पर मुख्तलिफ रंगों से नक्शो निगार बने हुए थे, चीखता हुआ उमरू के कदमों में आ गिरा। अच्छा, तो तुम हो जिसने मेरी फूल जैसी मासूम बहन को अपने जादू में गिरफ्तार किया था। मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा बदबख्त। तुम्हारी वजह से मेरी बहन ने मेरे साथ कैसी कैसी बातें की थी, मेरा दिल तोड़कर रख दिया था और तुमने ही उसे खुदकुशी करने पर आमादा किया था, जालिम इंसान, उमरू ने उसे एक जोरदार ठोकर रसीद करते हुए कहा। काला पुजारी बुरी तरह से चीख उठा और रो रो कर उमरू से माफिया मांगने लगा, मगर उमरू उस पर लाते मुक्के और घूंसे बरसाता रहा और फिर उसने तलवार से उसकी गर्दन उड़ा दी। काला पुजारी तड़प तड़प कर मर गया। सलाटा जादूगर ने उमरू को अपना सारा खजाना दे दिया और वो उमरू को जादू से फूल बनाकर अपने महल से बाहर आ गया और किसी परिंदे की तरह फिजा में उड़ने लगा। रास्ते में उसे कई मुहाफिज पुतलों ने और अफरासियाब के जादूगरों ने रोकने की कोशिश की, मगर सलाटा जादूगर ने उनकी एक ना सुनी और आग की दीवार पार करता हुआ उमरू को तिलिस्मे होशरुबा से बाहर ले आया। उसने फूल पर फूंक मारी तो फूल दोबारा उमरो यार में तब्दील हो गया। लो उमरो यार, अब मुझे इजाजत दो, मैं ज्यादा देर यहाँ नहीं रुक सकता। मैंने शिकस्त मानकर और खुद को तुम्हारी गुलामी में देकर जादूगर देवता के असूलों की खिलाफ वर्जी की है, जिसकी मुझे सजा मिलने वाली है। मुझसे अब मेरी सारी ताकतें छीन ली जाएंगी और मुझे दहकती हुई आग में झोंक दिया जाएगा। मैं इससे पहले पहले नागा पहाड़ी की गहबीगार में पनाह ले लेना चाहता हूँ, ताकि कोई जादूगर देवता या कोई और मेरा कुछ ना बिगाड़ सके।
सलाटा जादूगर ने उमरू की तरफ इल्तिजाइया निगाहों से देखते हुए कहा, और उमरू यार ने गौर से उसकी तरफ देखते हुए इस बात में सर हिला दिया। सलाटा जादूगर की आंखों में सच्चाई नजर आ रही थी। उसने सलाटा जादूगर को जाने की इजाजत दे दी और सलाटा जादूगर उमरू यार का शुक्रिया अदा करता हुआ वहां से गायब हो गया और उमरू यार मुस्कुराता हुआ तिलिस्मे होशरुबा की सरहदी आग की दीवार को देखने लगा, जहां अभी तक बेशुमार जादूगर सरहद पार करने के लिए बेचैन खड़े थे और जादू पुतले उन्हें रोके हुए थे, और जहां से उमरू अपनी चालाकी, होशियारी और ताकत के जरिए एक बार फिर बचकर निकलने में कामयाब हो गया था। एक लिहाज से उसने सलाटा जैसे ताकतवर जादूगर को जेर करके शहनशाह फरासियाब को एक बहुत बड़ी शिकस्त से दो चार कर दिया था, और अब तक यकीनन इस बात का शहनशाह फरासियाब को पता चल चुका होगा और वो यकीनन गुस्से की शिद्दत से अपने बाल नोच रहा होगा।